suggest that you people invest in these books and keep them because doctors की clinic होती है और वकीलों की library होती है. Let us start with the fact that what is family law. Family law कब शुरू हो जाता है? When does it start? The first step जो इसमें applicable होगा, that will be the first document pertaining to this would be the nikahnaama. Okay. Nikahnaama is a very important document. It is registered, and because it is registered, it has the sanctity of being a registered document. Presumption of truth is attached to it. ये निकाहनामा जो है, it's very very sad कि बड़ा flippantly इसको fill in कर देते हैं, ना पढ़ते हैं ठीक से, ना लड़की को पढ़ने देते हैं, ना लड़के को पढ़ने देते हैं. Second page of the निकाहनामा पूरे औरतों के rights हैं, आपकी बेटियों के बहनों के rights हैं, आप लोगों के rights हैं. उस पर वो मौलवी एक यहाँ से लेके यहाँ तक लाइन डाल देता है and everything is over and done with. कि औरतों के rights को मजबूर किया जाता है. So I would suggest कि जब भी हो आप भी अपने, मैं तो लोगों से कहती हूँ एक वकील के पास चले जाओ, उसको उससे फिल इन करवा लो, कितना कोई ले लेगा. वकील आपकी बच्ची की प्राइसलेस जिंदगी होती है बच्चों की, और उस पर आप थोड़ी बहुत वकील की फीस के पीछे आप उसको नहीं फिल करते. खैर that's the हमारा काम है हम लोगों को बताएं कि प्लीज गो टू अ प्रोफेशनल टू हैव दिस निकाहनामा फिल, एंड इसको हमेशा वक्त से पहले फिल करके रख लिया जाए ताकि एंड जब बारात आती है तो कोई बदनज़मी ना हो. निकाहनामा जो है उसको एक और ये बता दीजिए, अभी ऊपर तो डिटेल्स आ गए ना, कोई वार्ड कौन सा है, लड़के का नाम, लड़की का नाम, लड़का खुद मौजूद है, उसको वकील की जरूरत नहीं है, लड़की है उसके वकील का नाम, निकाह का नाम, निकाह का जो विटनेस है उसका नाम और ऑल दैट आता है. बिफोर आई गो एनी फर्दर मैं इतना बता दूं कि जहाँ अब लड़का बालिग होता है तो अमूमन यहाँ लिखा जाता है लड़का खुद मौजूद, the boy was present himself, एंड अगर लड़की है तो वकीलों की बात करते हैं. अभी वो कंजर्वेटिव थिंकिंग चल रही है, हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में कह दिया कि शादी की हद तक लड़की विल बी कंसिडर्ड एन अडल्ट एट द एज ऑफ 16. मगर वो फिर भी वकील लेकर आते हैं, उस पर चलो फिर भी ठीक है, मैं चलो आई गिव दैट लीव है. वो जब 18 साल की हो जाती है लड़की फिर भी वकील को ले आते हैं, हालांकि वकीलों की ज़रूरत नहीं है, वो बालिग है लड़की, अपना डिसीजन खुद ले सकती है. टाइम तो आप लोग एहसास नहीं करेंगे, यू विल गेट नोवेयर इन लाइफ. ये कोई तरीका नहीं है. आपको कह दिया है आपके सीनियर्स ने या अमीन साहब ने कह दिया कि जी सो एंड सो टाइम लेक्चर शुरू होने वाला है, यू शुड मेक इट अ पॉइंट टू बी हियर ऑन टाइम. नेक्स्ट टाइम मैं बता दूं आप लोग पास कराम करते हुए एनीबडी कमिंग आफ्टर टाइम आई हैव दैट डोर लॉक्ड. एनीवे अभी नीचे आ जाते हैं, डिटेल्स आ जाते हैं. उसके बाद आ जाते सबसे बड़ा तनाज़ा जो होता है वो हक महर. हक महर क्या है? हक महर दो तरीके का हक महर होता है, एक प्रॉम्प्ट होता है, एक डेफर्ड होता है. प्रॉम्प्ट मुअज्जल और डेफर्ड मुअज्जल एन से होता है, बट चूंकि इसमें कंफ्यूजन हो जाती है तो अमूमन मुअज्जल और गैर मुअज्जल लिख दिया जाता है. एंड मुअज्जल इज प्रॉम्प्ट, गैर मुअज्जल इज डेफर्ड डाउर अमाउंट. प्रॉम्प्ट डाउर अमाउंट बाज़ औक़ात उसी वक्त दे दिया जाता है लड़की को, या इट इज समथिंग शी कैन डिमांड व्हेनेवर शी वांट्स द मनी. एंड द गैर मुअज्जल जो है वो रिकवरेबल है ऑन डेथ एंड डिवोर्स. एंड इतना बता दूं कि अगर शौहर बीवी के जब उसके निकाह में है, द मैरिज सब्सिस्टिंग, वो मर्द दूसरी शादी कर लेता है, बेशक वो चेयरमैन आर्बिट्रेशन काउंसिल से पूछ के करे, लड़की की इजाजत से करे नहीं करे, द डेफर्ड डावर विल बिकम प्रॉम्प्ट. इन हालात में जब मर्द दूसरी शादी कर लेता है तो उसका जो औरत का डेफर्ड डावर है इट विल बी कंसिडर्ड प्रॉम्प्ट. ये मौलाना इन्वायरमेंट साहब की रूलिंग्स है, एंड दैट रूलिंग हैज बीन upheld many times by the Supreme Court. It's up to you people to go into the rulings and research करें इसकी. अब निकाह ये हो गया. अच्छा, जहाँ पहले मैं इसको एग्जॉस्ट कर देती हूँ ये हक महर वाली बात. लड़की जब खुला लेती है उसको हक महर वापस करना पड़ता है, ठीक है. निकाहनामे में अगर लिखा गया है कि हक महर दे दिया गया और ना दिया गया, कोर्ट के पास जाएंगे, कोर्ट के लिए दे दिया गया, वो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है ना, साइंटिफिक ऑफ ट्रूथ इज अटैच्ड टू द प्रिजम्पशन ऑफ ट्रूथ इज अटैच्ड टू. तो ये लोग एक तो ये भी करते हैं, उसमें वो लड़की का जो होगा जो भी होगा हक में, अगर उसको प्रॉम्प्ट दे दिया गया वो वापस कर देगी, अगर पूरा डावर डिफर्ड था वो उसको फॉरफिट कर देगी. आई डोंट एग्री विद दिस थिंग. ये प्रैक्टिस बन गई है. अगर आप लोग मामले लॉ पढ़ेंगे उसमें आप देखेंगे वहां लिखा हुआ है कि काजी विल डिसाइड द क्वांटम ऑफ मेंटेनेंस टू बी रिटर्न. क्यों? उसका कॉन्सेप्ट ये है कि एक शादी हुई है, वो औरत अपने पूरे ड्यूटीज एज अ वाइफ कंप्लीट कर रही है, एंड येट द हस्बैंड उसको छोड़ देता है. अब ऐसे हालात क्रिएट करता है कि शी कैन नॉट बेयर इट एनीमोर, वो खुला लेती है. उससे तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं तोड़ा ना,
مرد نے میں بھی فیتھفلنس کا کانٹریکٹ توڑ دیا یا اس نے اس کو مینٹین نہیں کیا, 100 وجوہات, کرولٹی کی, تو وہ نہیں جانا چاہتی کہ میں کرولٹی کی بیسس پہ جاؤں, اس کی بیسس پہ جاؤں, تو پروف کرنا پڑے گا. کھلا میں کوئی ایویڈنس نہیں ہوتی, کوئی وٹنسز نہیں آتے, مگر یہ شی ہیز ٹو بی رول ہے حق مہر, وہ آپ لوگوں کا کانسیپٹ ہاؤ ویل یو کین کنونس دا جج کس سے یہ محمد اللہ کہہ رہا ہے, اس کو بھی ضرور اپلائی کریں. کیا ہے بعض اوقات ہمارے اسلام آباد کورٹس میں کیا ہے بچوں نے, اینڈ اٹ ہیز ناٹ بین چیلنجڈ سو اٹ ہیز بین اپہیلڈ, یو کین ٹرائی کورٹ کا تھنگ. پنجاب میں امینڈمنٹ آئی تھی, اس میں لکھا گیا تھا جس سے پنجاب میں امینڈمنٹ آئی تھی, بٹ دیٹ امینڈمنٹ ہیز بین ہماری that amendment has been unfortunately abrogated. اس کو ریپیٹ کر دیا گیا ہے, وہاں پہ تھا کہ 25 اور 50 اتنے % واپس کر دی unfortunately. And I'm of the opinion کہ جو law ہوتا ہے وہ judges نہیں develop کرتے, with absolute respect for the judges, I think the lawyers do. اگر میرے سامنے 2 وکیل کھڑے ہوئے ہیں, بحث کر رہے ہیں, ان کسی ایک کی جو آرگومنٹس ہوں گے ان کو بنوں گے, پھر میں ڈائلیٹ کروں گی. ہاں اس وقت میں ایز اے جج اس کے اور اینگلز بھی دیکھوں گی, تاکہ نا I have to give my reasons in the judgment. That is his own application. اگر آپ اسسٹ کرتے ہیں نا کورٹ کو, تو پلیز میک شیور یو پریپیئر when you're assisting. And please میک ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے, نہ ججز کر رہے ہیں آج کل, نہ آپ لوگ کر رہے ہیں سپیریئر کورٹ سے ججز کر رہے ہیں, لوور کورٹ میں نہیں کر رہے ہیں. You're not thinking out of the box. ہٹ کے بھی سوچیں, ڈیولپ کریں لا کو. اوکے, تو یہ ہو گیا جی نکاح نامے کی بات ہوگی, حق مہر کی بات ہوگی. اس کے بعد ایک کالم آتا ہے, اس میں لکھا ہوتا ہے آیا نکاح کے بعد, شادی کے بعد کوئی پیسہ, حق مہر کا کچھ حصہ لڑکی کو دیا گیا, اگر دیا گیا تو کس قدر, اور اس کے کاغذات پریپیئر کر لیے گئے ہیں. یہ انفارچونیٹلی آئی فائنڈ بارنگ کے پی کے, آئی فائنڈ پوری پروونسز میں یہ نہیں ہوتا. کے پی کے میں جو کرتے ہیں اپنی بیٹیوں کو بہت سیف گارڈ کرتے ہیں, پراپرٹی بھی لکھواتے ہیں. آئی تھنک پیپل نیڈ واچز, آپ لوگوں کو گھڑیوں کی ضرورت ہے. 12 o'clock means 12 o'clock. تو وہ کیا کرتے ہیں کہ پراپرٹی کرتے ساتھ کابی نامہ بھی بناتے ہیں الگ سے اسٹیمپ پیپر پہ, تاکہ لڑکیوں کے رائٹس نہ ہو جائے. وہ پراپرٹی کریں گے which is immovable property, which is wonderful because actually حق مہر is not فالتو چیز نہیں ہے, it is the security of the woman. تو آپ لوگوں کو چاہیے, آپ کی بیٹیاں ہیں, بہنیں ہیں, ان کے بارے میں آپ یہ سوچیں کہ بھی آئی نیڈ ٹو سیو گارڈ مائی ڈاٹرز. یہ سکہ رائجل 30 روپے یہ نہیں چلتا آج کل کے زمانے میں. اینڈ حق مہر ہیز ٹو بی ڈیسائیڈڈ اکارڈنگ ٹو سوشیو اکنامک اسٹیٹس آف دا مین. کھڑا پتی ہے, وہ جی 32 روپے لکھا ہے, یہ کون دیتا ہے کون دیتا ہے یہ بات نہیں ہے, کورٹس دے رہے ہیں حق مہر. if they don't, اور وہ ڈگری ہو جاتی ہے, تو بیٹر فیکٹ حق میں جو لکھا جاتا ہے اس میں تو بحث کی گنجائش نہیں رہتی نا. بڑی کوشش کرتے ہیں جی ہم نے سونے کی صورت میں دے دیا, ہم نے یوں دے دیا, ہم نے یہ لکھا یہ ہے, یہ ڈیفرڈ تھا, آپ نے دینا ہے. تو اپنے آپ کو بھی سیف گارڈ کریں, اپنے بچیوں کو, اپنے بہنوں کو, بیٹے کو بھی سیف گارڈ کریں. ایک اور لکھا ہوا ہے اس کے عوض, دیٹس اے ویری انٹرسٹنگ تھنگ. اگر فرض کریں 1 لاکھ روپیہ حق میں مقرر کیا گیا ہے اور لکھا جاتا ہے کہ اس کے عوض کچھ دیا گیا, اور وہ لکھ دیتے جی 2 کڑے جن کی مالیت اتنے 1000 روپے تھی وہ دی گئی ہے. اب جب آپ عدالت جو کیس آئے گا وہ لڑکی ریکوری میں آئے گی, تو آپ نے اس کو نوٹس کرنا کہ جی یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ اتنی مالیت کے کڑے پہلے دے دیا تھی, تو جو لاکھ روپے سے 38,000, I wish it was 38,000 but it is not, تو 38,000 کے ہم نے کڑے ان کو دے دیے تھے. تو کورٹ کو آپ نے معاملہ کروانا ہے کہ 38,000 ہم پہلے ہی دے چکے ہیں اس کے عوض, اور یہ باقی جو پیسہ رہے گا یہ ہم دیں گے. اور اس میں خاصی صاحب کی ججمنٹ ہے کہ ان لیو دیر آف اس کے عوض, تو عوض مین میٹر سے مین جو فگر ہے اس میں سے آپ لوگ مائنس کر کے پھر یو ریٹرن دا تھنگ. دین یو گو آن ٹو سے کہ آیا شوہر کی طلاق کے حق پر کوئی شرط لگائی گئی. یہ بالکل سپرفلس ہے, یہ سپریم کورٹ نے اپروو کیا ہے کہ مرد کے طلاق کے حق پر آپ کوئی کنڈیشنز نہیں لگا سکتے. اور اس کے بعد آتا ہے کہ کیا آیا کوئی اور شرائط ہیں, تو اس میں عموماً لکھواتی ہوں, گرلز دس از فار یو گرلز اسپیشلی, کہ آپ لوگ دیکھیں, اور آپ لوگ جو بھی فیمیل کلائنٹس آئیں گے ان کے لیے فائدہ ہو جاتا ہے. میں لکھواتی ہوں کہ ایڈوائز دیم کہ لکھیے ان کیس آف ڈیورس دا گارڈین شپ, ناٹ دا کسٹڈی, دا گارڈین شپ آف اینی چلڈرن ان دا میرج ول بی آف دا مدرس.
آگے میں نے لکھوایا ہے بٹ فارچونیٹلی وہ شادیاں اسٹل اسٹیبل، تو وقت نہیں آیا اس نکاح نامے کو یوز کرنے کا. تو اٹ بی اے چیلنج فار یو می اینڈ یو، اگر کوئی آتا ہے یہ لکھوا کے نکاح نامے پہ وہ گارڈین شپ مانگ رہی ہوں بچوں کی، تو دس ول بی ویری بینیفیشیل. Now a very important topic is the woman's delegated right of divorce. آیا شوہر نے بیوی کو طلاق کا حق تفویض کیا یا نہیں؟ آپ اس کو ہاں لکھ دیں یا لکھ دیں غیر مشروط طور پہ انکنڈیشنلی دیا ہوا ہے یا کنڈیشنلی دیا ہوا ہے. آپ عورت کے طلاق کے حق پہ کنڈیشنز لگا سکتے ہیں. مثلاً میں ایک ہی مثال اس کی دوں تو ناٹ ٹو ویسٹ ٹائم، مثالیں تو بہت بنتی ہیں کہ اگر میں نے شادی کے 2 سال کے اندر آپ کو لڑکی کو فلیٹ نہیں لے کے دیا یا پراپرٹی نہیں لے کے دی، in that case اس کے پاس رائٹ آف ڈیورس ہوگا. So the woman will have to wait 2 years and اگر وہ گھر نہیں اس کو لے کے دیتا یا اپارٹمنٹ یا کوئی پراپرٹی نہیں لے کے دیتا then she will have the right of divorce. Unconditional ہوتا ہے کہ کبھی بھی وہ کر سکتی ہے. اور جب عورت رائٹ آف ڈیورس کرتی ہے وہ انڈر سیکشن 7 of the Family Laws Ordinance, read with section 8, not Family Laws Ordinance, I'm sorry, Muslim Family Laws Ordinance, not Family Courts Act, Muslim Family Laws Ordinance کہ section 7 کے تحت ہوگا اور اس کے ساتھ لکھا جائے گا read with section 8. section 8 کہتا ہے جب عورت کا طلاق کا حق ہوگا any other mode of طلاق وہ mutatis mutandis apply کرے گا. mutatis mutandis means with the necessary changes, and the necessary change is کہ لڑکا طلاق میں لکھتا ہے I divorce her اور لڑکی لکھتی ہے I divorce myself. The party being divorced is always the girl. تو ابھی I divorce him نہیں لکھ سکتی، وہ کہتی ہے I divorce myself. اس میں آ جاتے ہیں کہ اس کے بعد پھر وہی بھی لڑکا شادی شدہ ہے، شادی شدہ اجازت لی ہے، بچے ہیں، all that is self-explanatory and that is not hardly ever those topics come up. I want to address topics جو کورٹ میں گھڑی گھڑی آتی ہیں، جو frequently matters آتے ہیں. اس میں یہ کہ where are the modes of dissolution of marriage? That will find the Dissolution of Marriage Act 1939. اس میں section 2 میں definitions دیے گئے ہیں کہ کن حالات میں عورت اپنی میرج کو ڈیزالو کر سکتی ہے اور اگر وہ پوائنٹس کو پروو کر دیتی ہے then she will be entitled to recover her حق میں. These are 9 grounds. ان میں سے ایک گراؤنڈ کھلا کا ہے، اس گراؤنڈ کو نکال دیجیے، پھر باقی سارے گراؤنڈس کو پکڑ لیجیے. There are 9 grounds جو بھی مجھے آف دا کف یاد آتے ہیں. cruelty ہو گئی، cruelty mentally بھی ہوتی ہے، physically بھی ہوتی ہے، اس کی پراپرٹی کو مس اپروپریٹ کرتا ہے، اس کے ریلیجس اسٹڈیز جو ریلیجس آبزرو کرتی ہے ریلیجس ریچولس کو، اس میں وہ کرتا ہے ہی از امپوٹنٹ، ہی از اے لونیٹک، اس کو برے کاموں پہ لگانے اکساتا ہے. So all these matters are on this ground. جب آپ یہ گراؤنڈ لیں گے تو پراپر ٹرائل کنڈکٹ ہوگا. آپ کو وٹنسز بھی پیش کرنے پڑیں گے، کراس ایگزامینیشن بھی ہوگا، پراپر گراؤنڈ ہوگا، اس کے فائنل آرگومنٹس ہوں گے and then the judge will decide if the woman has proved the ground and if she gets the marriage dissolved on the ground that she has taken, then she can claim her حق میں. مگر میں ایک ایڈوائز آپ کو یہ کروں گی کہ جب اگر آپ کوئی گراؤنڈ لے رہے ہیں، فرض کریں آپ کرولٹی کا گراؤنڈ لے رہے ہیں، تو پریئر میں ضرور لکھیں اینڈ ریکوری میرج شوڈ بی ریزالوڈ آن سچ اینڈ سچ گراؤنڈز آف کرولٹی اینڈ دیٹ مائی حق میں ہے may kindly be granted in favor of the plaintiff as against the defendant. خلا میں آپ کو کچھ نہیں کرنا. خلا کی ڈگری جو ہوتی ہے that's not even appealable. یونین کاؤنسل میں جائے گی، یا اگر آپ ویسٹ اسلام آباد میں ہیں تو آربیٹریشن کاؤنسل میں جائے گی. وہ آربیٹریشن کاؤنسل 90 days لے گا. 90 days کے بعد کوشش کرے گا ریکنسلیشن ہو جائے، اور جب نہیں ہوتی ہے تو پھر وہ ڈیورس کا سرٹیفکیٹ ایشو کرے گا. اور یہ 90 days ہے، 75 days ہے. This is a very interesting topic at the moment. I'm involved in a long discussion with Aslam Haki Sahab over this, and the next time inshallah, I don't maybe the next lot will benefit from this. کہ وہ کہتے ہیں کہ 75 days میں کے بعد وہ نہیں ریکنسائل کر سکتے. میرا مدعا ہے کہ نہیں 90 days کے بعد ریکنسائل نہیں کر سکتے. تو یہ ہو گیا ریگارڈنگ دا نکاح نامہ. I would like you کہ میں نیکسٹ اب جانے والی ہوں کہ نکاح کے ریگارڈنگ ڈیورس ایکٹ. اگر آپ لوگوں کے پاس کوئی کوشچنز ہیں about the نکاح نامہ
تو پلیز ابھی پوچھ لیجیے تاکہ وی کین ڈو اٹ سسٹمیٹکلی. اینی کوشچنز؟ میڈم آپ نے کہا کہ آپ پریفر کرتے ہیں کہ نکاح نامے کے اندر بچوں کی گارڈینشپ ہے وہ مدر کو جانی چاہیے. اس پہ میں پریکٹیکلی ہم نے دیکھا بھی ہے پاکستان میں ادروائز سوشلی ہماری ڈائیورس جو بچیاں ہیں لڑکیاں ان کی شادی دوبارہ بڑی مشکل سے ہوتی ہے. لیکن اسلام میں تو باپ کو ہے رسپانسبلٹی بچوں کو پالنا. جب بچے ماں لے لے گی تو شادی امپاسبل ہو جائے گی سیکنڈ ماں کی. اگر باپ کے پاس رہیں گے تو وہ ٹھیک رہیں گے, ماں پہ برڈن نہیں آئے گا. پھر وہ اسلامک ابھی جتنے اسلامک ملک ہیں جیسے سعودیہ ہے یو ای ہے وہاں پہ باپ پالتا ہے بچے. عورتیں ڈیورس ہوتی ہیں وہ دوبارہ فٹافٹ شادی ہو جاتی ہے. ہمارے ملک میں تو بچیاں ساری عمر بیٹھی رہتی ہیں. ایک بچی کو لے کے وہ ساری عمر بیٹھی ہوئی ہے, ایک بچے کو لے کے جو باپ کی رسپانسبلٹی ہے. تو یہ بچیوں کا برڈن کر رہی ہیں, فیور تو نہیں کر رہی. I beg to differ. 1987 Supreme Court. A mother's lap is God's natural cradle. But that does not mean that a woman should not be held hostage because of the children. ماں کی جگہ پر لاتعداد uncountable rulings ہیں. There is no substitute for a mother's love. باپ گارڈین ہے, وہ دے گا چاہے میں اپوائنٹ ہو جاتی ہوں اپنے بچوں کی گارڈین. The father is still the provider, who is the biological guardian. میں جس گارڈینشپ کی بات کر رہی ہوں میں لیگل گارڈینشپ کی بات کر رہی ہوں. اب فار ایگزامپل لڑکیوں میں نے بہت دیکھے ہیں یہ کہ لڑکی کی طلاق ہو گئی ہے, اس کے لیے اچھا رشتہ ہے, وہ لڑکا کینیڈا میں ہے, دبئی میں ہے, اینڈ از ولنگ ٹو ٹیک آن دا چلڈرن. 2 بچے 3 بچے ہیں, مگر نہیں اس کے پاس گارڈینشپ ہی نہیں. شی کین ناٹ ٹیک دا چلڈرن ابراڈ. تو اس کی وہ آگے کی زندگی. اب تو زمانے میں ڈیورس از نو لانگر اے اسٹگما. یہ آپ سن لیجیے. میں تو حیران رہتی ہوں ہمارے زمانے کی طلاق کا ورڈ نہیں منہ پہ آنا چاہیے, اچھے لوگ نہیں یہ لفظ استعمال کرتے. اب تو ہر گھر کی کمائی کیوں کہتی مجھے طلاق چاہیے. لڑکیاں اپنا رائٹ ٹو ڈیورس بھی لے رہی ہیں, لڑکے بھی انٹالرنٹ ہیں, لڑکیاں بھی انٹالرنٹ ہیں. تو یہ پورا رنوم ہی بدل گیا ہے نا. بٹ آئی تھنک کہ بچوں کو جتنی ماں کی ضرورت ہوتی اتنی باپ کی نہیں ہوتی. باپ از اے ویری امپورٹنٹ فگر. آئی ول نیور ایور سے کہ باپ کا نہیں ہے. باپ کا اپنی کمر سیدھی رہتی ہے باپ سے. وہ ماں کو گارڈین اس لیے بنانا ہے کہ دیکھیں اگر یہاں سے چھوڑ دیں, ابراڈ کی باتیں چھوڑ دیں, کوئی میڈیکل ایمرجنسی ہوتی ہے, باپ نے طلاق دے دی, وہ کراچی میں کام کر رہا ہے, بچی کو ماں اسلام آباد میں بچوں کے ساتھ ہاسپٹل جاتی ہوتی تھی, باپ کی باپ کے سگنیچر چاہیے. وہ جانا چاہ رہی, چلے عمرہ پہ جانا چاہ رہی, اس کی پوری فیملی جا رہی ہے, وہ نہیں بچوں کو چھوڑ کے جا سکتی. وہ ایمبیسی کہتی ہے جی گارڈینشپ لے کر آئے, باپ کی اجازت لے کر آئے. اس لیے اگر شی ہیز اے گارڈینشپ ایمبیسیز دے دیتی ہیں ویزاز. اور آئی فیل کہ جو باپ کا کیا ہے, آئی فیل فادر از اے ویری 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 امپورٹنٹ فگر. اینڈ اس کو نہیں آپ سے فرنٹ سیٹ پہ ہی رکھیں گے باپ اور ماں کو, مگر جو نرچرنگ ہوتی ہے ماں کرتی ہے, تربیت ماں کرتی ہے. باپ تنکے لاتا ہے, ماں کو حوصلہ بناتی ہے. سو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بچوں کی شادیاں نہیں ہوتی بیکاز دے ہیو 2 چلڈرن, ری میرج نہیں ہوتی, بالکل غلط بات ہے. بلیو می, ڈیورسڈ اور وڈوڈ عورتوں کی زیادہ جلدی ہو جاتی ہیں, کمانیاں بیٹھی رہ جاتی ہیں. اٹس اے فیکٹ. آئی ایم ٹاکنگ بیسڈ آن دی ایکسپیرینس آئی ہیڈ ان لائف, واچنگ پیپل. لوگوں کے ساتھ ہم میں تو کرتی وہی کام ہوں. تو یہ آلسو لائک اٹ از سیڈ آفن that the facts of every case are different. اس کے جو ڈائنامکس ہیں ہر کیس کے ڈفرینٹ ہوتے ہیں. اور میں اتنا ہی بتا دوں کہ گارڈین شپ جو ہوگی نا, ولایت جس کو کہتے ہیں, وہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے ٹائٹل. کسٹڈی تو باپ کو ملتی نہیں. 99.9% کیسز میں this is the benefit of the mind lies with the mother. Custody and guardianship are 2 different things. So let's get to that when we get to the topic. آپ نکاح نامے کے بارے میں سارے کوشچنس کرنا چاہ رہے ہیں کر لیں, تاکہ میں جو آپ ٹاپک آپ نے شروع کیا اس پہ میں آ جاؤں. اینی کوشچنس آن دا نکاح نامہ؟ جی پوچھیے. جی کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ اپیلیبل کیوں نہیں ہے, اس کی کوئی پراپر لاجک؟ بالکل. اور یہ 90 days کی لمیٹیشن کیوں ہے, اس کا میں آپ نے بھی بولا کہ آؤٹ آف دا باکس ہونا چاہیے. تو ریکنسیلیشن آپ کہتے ہیں کہ 90 days کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے, تو وہ تو آلریڈی کھلا کے لیے اپلائی کر چکے ہوتے ہیں, تو وہ کیسے آؤٹ آف دا کوڈ جا کے ریکنسیلیٹ کرتے ہیں؟ اس کا کوڈ کو کیا انشور کیا جاتا ہے کہ وہ ریکنسیلیٹ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں؟ وہ تو بیٹھے ہوتے ہیں اپنے اپنے گھروں میں, اور اس کے بعد 90 days کے بعد ختم ہو جاتی ہے, اور کیوں ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اوکے, لیٹ می ایکسپلین دیٹ ٹو یو. ایک عورت جاتی ہے عدالت, وہ خلا کی ڈگری لیتی ہے. اسلام میں
جائز باتوں میں سے اللہ میاں کو سب سے بری طلاق لگتی ہے، کسی بھی فارم میں ہو، خلا میں ہو، آن گراؤنڈز آف کروئلٹی ہو، یا لڑکا اپنا کر رہا ہے، لڑکی نے ڈیلیگیٹڈ رائٹ آف ڈیورس کیا، اللہ میاں کو خلا پسند نہیں، مگر اللہ نے اجازت دی ہے. وائی؟ اللہ نے اس لیے اجازت دی کہ میرج از سپوز ٹو بی ہارمنی اینڈ لو اینڈ ٹرسٹ اینڈ ریسپیکٹ. جب دو لوگ ایک دوسرے کے ساتھ خوش نہیں ہیں, they have every right to move on in their lives. We are not Roman Catholics. رومن کیتھولکس کو پیپر پرمیشن لینا پڑتا ہے, پوپ سے پرمیشن لینا پڑتا ہے شادی توڑنے کے لیے. اور جب دو لوگ خوش نہیں ہیں شادی میں تو وہ ایک دوسرے کی شکل نہیں پسند کرتے, پھر بدکاریاں آتی ہیں سوسائٹی میں. اسلام از اے ویری لاجیکل, اٹس ناٹ ایون اے دین, وہ دین ہے, وہ ریلیجن نہیں ہے, اٹس اے وے آف لائف. And it is one of the most, I have studied mostly all the religions. اور جتنی liberal اسلام ہے, یہ تو ویسٹ ہمیں کر رہا تھا خیال مسیح یہ تھا کہ اسلام is a very liberal religion and gives a lot of rights to women. And it has been held in judgments of the superior courts also, that she should not be subjected to an unhappy union. Why should she live in a hateful union? When I joined this profession, عورتوں کو 6 سال لگتے تھے خلا کی ڈگری لینے کے لیے, بعض اوقات ملتی بھی نہیں تھی ڈگری. آپ دیکھیں گے, آپ 79 سے 89 سے پہلے کیا اگر آپ پڑھیں گے آپ کو رولنگز ملیں گے کہ خدا کی ڈگری ریفیوز کر دی گئی ہے. Then in the wisdom the legislature realized کہ نہیں, یہ تو غلط بات ہے, آپ ایک عورت کو سبجیکٹ کر رہے ہیں to live in a hateful union, and وہ آدمی بھی اس کے ساتھ خوش نہیں ہے, وہ بھی نہیں, بٹ اس کو طلاق نہیں دینا چاہتا, because بعض دفعہ حق میں بہت زیادہ ہوتا ہے. وہ کہتا ہے میں کیوں کروں, تم جاؤ تم خود طلاق لے لو, تم خود سیپریشن. ایک یہ ہو گیا آپ کا کوشچن کا آنسر. دوسرا کیا تھا کوشچن, you had a long series of questions. Okay, why appeal it? جب کورٹ نے دونوں پارٹیوں کو بلایا ہے, ان کی ریکنسیلیشن کرانے کی کوشش کی ہے, لڑکی نے کہہ دیا مجھے اس سے شدید نفرت ہے, اس کے ساتھ رہنے سے میں موت کو ترجیح دیتی ہوں. اور یہ نہیں کہ کورٹ ایک دم سے کر دیتے ہیں, چانس دیتے ہیں, جائیں آپ ادھر بیٹھے میرے چیمبر میں بیٹھے, کوشش کریں, کی کوشش کرتے ہیں. لیکن ہم لوگ کوئی وہ تو نہیں, we are not horrible people, we are not کہ ہم چاہیں گے طلاق نہیں ہو, ہم بھی کوشش کرتے ہیں. سوچ لیجیے اس بات کو. ابھی میرے پاس ایک بچی ہے, آئے دن وہ میں کہتی ہوں اچھا جاؤ تمہاری ناٹ ریڈی, جاؤ سوچ کے آؤ. ایک ہفتے کے بعد مجھے ابھی آیا, اس نے کل آیا کہ میں آنے والی نہیں, میں نے سوچ لیا میں آ رہی ہوں. پھر میں کہا اچھا میرا ہی بھائی کمنگ. دوسرے دن شام کو مجھے آیا کہتی میں ناٹ ریڈی. میں کہا تم سے کہہ رہی ناٹ ریڈی. ہمارا وقت فرض بنتا ہے کہ ہم کوشش کریں, شادیاں گھر بسے بھی اچھے رہتی ہیں. اب آگے آپ آگے جی فیملی, پھر آئیے دیکھیں کتنا اچھی بات ہے کہ خلا کی ڈگری مل گئی ہے, مگر ابھی بھی اس کی طلاق نہیں ہوئی ہے. وہ طلاق کا جو پروسیجر ہوگا تو آربیٹریشن کاؤنسل میں چلے گا. قاضی نے اناؤنس کیا کہ میرج ڈز ناٹ ایگزسٹ, بٹ اس نے عدت کا بھی وقت گزارنا ہے نا. عدت مینس کلیننگ آف دا ووم ٹو میک شیور کہ اس کے پیٹ میں اس کا بیٹا بچہ نہیں ہے. بہت 3 مہینے اور اس کو مل جاتے. آربیٹریشن کاؤنسل از اے لیگل میتھڈ جہاں سے آپ نے ایکوائر کرنا ہے ڈیورس کا سرٹیفکیٹ, ٹھیک ہے, وہاں پر بھی آپ کو موقع ملتا ہے. سو لا میں اتنے بلٹ ان سسٹمز ہیں, اتنے ویلز ہیں کہ رک جائے طلاق رک جائے. جب نصیب میں جب لکھا تو ہوگی اف یو وانٹس ٹو. تو آربیٹریشن کاؤنسل وہ 90 days 3 مہینے میں یہ پتا کرتے ہیں کہ عورت پریگننٹ تو نہیں ہے. عدت مینس کلیننگ آف دا ہوم. اور اگر وہ پریگننٹ ہوگی تو وہ جو عدت کا پیریڈ ہوگا وہ ختم ہوگا ایٹ دا برتھ آف دا بیبی اور ایٹ دا اینڈ آف دا 90 days which ever comes later. تو اس نے 8ویں مہینے میں عورت 8 مہینے کی پریگننٹ تھی, اس کو طلاق دے دی. آف کورس 9th month of the baby is come, جیسا بیبی پیدا ہوگا اس کے 1 مہینے کی عدت رہے گی and she will be free. But that does not mean کہ ڈیورس نہیں ہوئی ہے, صرف عدت کا پیریڈ دیر سے ختم ہوگا. ڈیورس ہو جائے گی اس کی. آربیٹریشن کاؤنسل 90 دن میں دے دے گا چاہے اس نے کبھی بھی ڈیورس کی ہو. تو many chances are given to the parties کہ reconcile کریں. اور آپ لوگ کا بھی فرض بنتا ہے اس وکیل کہ آپ ان کو کنونس کریں کہ گھر بس آگے رہو. پتہ کیا بجٹ ہوتے ہیں ینگ پیپل, بچے نہیں ہیں, وہ تو کوئی اپنی زندگیاں گزارتے ہیں, بٹی پلیت ہوتی ہے بچوں کی, and they don't realize what they're doing to the children. اور سب سے بڑی بات, and I have grounds against women, کہ اتنا بچوں کو باپوں کے خلاف برین واش کرتے ہیں, teaching the children how to hate. یہ مت کریں. طلاق میاں بیوی کی ہوتی ہے, پیرنٹس کی نہیں ہوتی. یہ آپ لوگوں نے رکھنا ہے وہاں میں بات کہ کل کو آپ لوگوں کی بھی اولاد ہوگی نا, یا ہوں گی آپ لوگ کی اولادیں. Why make the children go through that? تو اس لیے دیکھیں
The first relationship between human beings is कुल कायनात में मियाँ बीवी की थी. बाबा आदम और अम्मा हवा. बाकी सब बाद में आए ना. That is how important this relationship is. सबसे पहली relationship between two human beings. तो उसको आप ये भी पैसे के पीछे बैठना कोशिश करोगे कि नहीं दोस्ती हो, चलो बेटा जाके ट्राई करो, जाओ बेटा जाके ट्राई करो. And they come back to you. होता है कि आप अपने लोगों से बात नहीं कर सकते, किसी स्ट्रेंजर से आप आसानी से बात कर सकते हैं. और वकीलों के पास जब आते हैं तो आप में उनको कॉन्फिडेंस होता है तब आपके पास आते हैं ना. तो आपका फर्ज बनता है नहीं हुआ तो नहीं. और एक और मेरी रिक्वेस्ट है, जब आप लोग if you're representing की माँ के पास है बच्चे, बाप ने कर दिया कस्टडी का केस, तो प्लीज वो सबसे पहले कोर्ट से कह के विजिटेशन शुरू कर दें. जितनी कोशिश करती है कि विजिटेशन ना हो ताकि बच्चा बच्ची यहाँ से ब्रेन वॉश कर दे. It's a horrible thing to do. And I personally feel that family laws में everything is fair, मगर जहाँ मर्दों के rights हैं, बापों के rights हैं, I feel the courts are very unfair. मैं जजेस को मुंह पे कहती हूँ कि very unfair कि बापों के rights आप लोग बड़े you very. देखिए ना, I worked out 760 hours होते हैं एक महीने में अगर आप 30 से हिसाब लगाएं. उन 760 hours में बाप को मैक्सिमम क्या मिलते हैं जी? 8 घंटे. That's not fair. पैसे भी ले रही है, मेंटेनेंस भी वो दे रहा है और उनको सिर्फ 8 घंटे मिल रहे हैं. So or maybe 16 hours हो जाएंगे maximum. So please try to make sure that the children are protected. You must protect the children. So chunky questions. Are you satisfied with the answer? Do you want? Okay. Let us go on to the Guardian and Wards Act, 1980. इसमें बड़े अमेंडमेंट्स आ गए. किसी उस दिन कहा जी अंग्रेजों का एक्ट है, हम क्यों जमे थी. वो जो अंग्रेज ने बनाया था, जो राज बनाया था, सब कॉन्टिनेंट के लिए बनाया था, रिलीजन्स को मद्देनजर रखते हुए बनाया था. इट्स अ वेरी गुड एक्ट. उसमें हुए अमेंडमेंट्स, मगर आई थिंक इट्स अ वेरी वेल थॉट आउट एक्ट. सबसे पहले आप बता दूं द मार्क्ड डिफरेंस बिटवीन कस्टडी एंड गार्डियनशिप. ये दो मुख्तलिफ चीजें हैं, लोग इसको बड़ा मिक्सअप कर देते हैं. And especially for students like you, जब आप लोग पढ़ना शुरू करते हैं ना रूलिंग्स, तो आप लोग शी इज द गार्डियन, तो आप कंफ्यूज हो जाते हो कि गार्डियन तो बाप होता है. So don't get confused about that because they don't want to use the word custodian. वो तो प्रिविलेज में चला जाता है. So just use the guardian is the father, natural and legal guardian of the minors is the father. Mother has the custody of the children. And हम उस सिनारियो में बात करें जब पार्टी स्प्लिट अप हुई है. अच्छा, ये बात याद रखें, अदरवाइज जरूरत ही नहीं गार्डियन लॉज एक्ट की. माँ के पास कस्टडी जो है उसको हम कहते हैं कंस्ट्रक्टिव कस्टडी ऑफ द फादर, व्हिच मींस सब्जेक्ट टू सुपरविजन बाय द फादर. बाप की इजाजत के बगैर वो बच्चों को मुल्क से बाहर नहीं लेके जा सकती. इस्लामाबाद से भी लेके नहीं जा सकती, बट बिकॉज इस्लामाबाद इज सेटलर्स टाउन, तो जजेस को हमने बताया कि अगर ईस्ट वेस्ट की बात करते हैं, अभी नॉट अदर जुरिसडिक्शन दीस कोर्ट्स, अगर ईस्ट में तो वेस्ट को नहीं लेके जा सकते. तो अब उन्होंने ये कर दिया कि विल नॉट टेक द चिल्ड्रन ऑन द जुरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट्स इन इस्लामाबाद ऑल ओवर और ऑफ पाकिस्तान. जब आपको ये रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर मिल जाता है, आप उसकी सर्टिफाइड कॉपी निकालेंगे और आप इसको फौरन ऑफिस को भिजवा देंगे कि जी ये रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर कोर्ट से आ गया है, बच्चे को मुल्क से बाहर नहीं लेके जा सकते. और जो आपको शक है वो बता देते हैं का दुबई में है, रिश्तेदार मल्क में है, कनाडा में है, न्यूयॉर्क में है, तो वो रेलेवेंट एम्बसीज जहाँ पे आपको खदशा है वो बच्चा को लेके जा सकती है, वहाँ के फॉरेन ऑफिस में उनके लीगल डिपार्टमेंट में भिजवा देंगे. वीजा शुड नॉट बी ग्रांटेड. आई एम द नेशनल लीगल गार्डियन. आई डू नॉट गिव द परमिशन टू बी टेकन अब्रॉड. ये रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर का ये फायदा होता है कि आपने सर्टिफाइड कॉपी फॉरेन ऑफिस को भी भिजवानी होती है और रेलेवेंट एम्बसीज को, जिसको आपको शक है उधर भिजवा देंगे आप. सो कस्टडी वो होगी जब माँ नर्चर कर रही है बच्चे को. द ड्यूटी ऑफ द फादर इज टू प्रोवाइड फॉर द चिल्ड्रन. उसे प्रोवाइड करना बच्चों के लिए. उसको प्रोविजन मीन्स स्कूलिंग, मेडिसिन, कपड़ा लत्ता, किताबें, एंटरटेनमेंट, बच्चे के लिए मेड रखी उसकी तनख्वाह, एवरीथिंग इज सपोज्ड टू प्रोवाइड. मैं एक छोटी सी हिंट दे रही हूँ आप लोगों को. यहाँ पे दालतों में आप 2 मांगो तो बस 2 मिलती है. प्लीज आगे ना 10,000 रुपया लिख देना. 10,000 लिखोगे तो 2,000 मिलेगा. बढ़ा चढ़ा के लिखिए मगर रसीदात लगाए. प्लीज कोशिश ये करें, उनसे कहें मुझे खाने पीने की रसीदें ना दे. चिल्ड्रन आर नॉट वॉट अप लव एंड फ्रेश है, मुझे तो दे. मेजर एक्सपेंसेस जो बच्चों के होते हैं उसकी रसीदें दें, वो आप लगाएंगे, एविडेंस लगाएंगे साथ, और आप कोर्ट को
कस्टडी केस लेकर चलेंगे. I have a bit of a grouse. अब होने लगा जब औरत आके मेंटेनेंस का केस फाइल करती है बच्चों के लिए, तो उसमें बाप जो है वो एप्लीकेशंस मूव कर रहे हैं कि हमें विजिटेशन दी जाए. एंड थैंक गॉड द जजेस आर डूइंग दैट. वो कहते हैं बजाय लिटिगेशन को फैलाने के यही बाप से मांगो ना मेंटेनेंस. अगर मेंटेनेंस ले तो उसके बच्चों को मिलने भी दें, तो फिर कोर्ट उनको वो परमिशन दे रहा. सो मेक श्योर अगर मेंटेनेंस का केस ना करती तो सेपरेट केस ना करें. अनलेस यू नो there are people who do it because they want to make money. तो मगर वो आप उसमें अगर आप मेंटेनेंस के केस में अगर आप एप्लीकेशन डाल देंगे बाप का शुरू हो जाएगा विजिटेशन. एंड आई पर्सनली फील देयर शुड बी अ सेपरेट सेक्शन जिसमें लिखा जाना चाहिए कि बाप को पता कि बच्चे बहुत छोटे हैं, मुझे मेंटेनेंस नहीं मिलेगी या मैं बच्चों को नहीं रख सकता, सगी माँ के होते तेरी माँ के पास बच्चे नहीं देते, तो उसके पास एक प्रोविजन होना चाहिए कि सेक्शन सो एंड सो के एप्लीकेशन मूव करे कि जी मुझे पता है मुझे बच्चे नहीं मिलने वाले पर मुझे विजिटेशन दिलाने. तो लिटिगेशन कम हो जाएगी. आपकी ड्यूटी है टू कर्टेल लिटिगेशन. आई नो पीपल डोंट डू इट. 2002 अक्टूबर में अमेंडमेंट्स आई थी कि खुला की औरतें अलग दायर करती थी, मेंटेनेंस का अलग दायर करती थी, पर्सनल बिलोंगिंग्स और डावी आर्टिकल्स का अलग दायर करती थी. तो फिर एक अमेंडमेंट आ गई 2002 में सेक्शन 7 के तहत कि आप जब और बाकी चीजें मेंटेनेंस, बच्चों को पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर मेंटेनेंस, पर्सनल बिलोंगिंग्स टू चिल्ड्रन और ऑफ कोर्स डाउरी आर्टिकल्स इधर के पीरियड का जो सब मांग सकते हैं. सो ये सारे एक जगह आ जाते हैं. आप बेशक अच्छी फीस लें पर अलग अलग मत करें, वो आगे जाके कंसोलिडेट ही हो जाएंगे. एंड जजेस डोंट टेक अवे. आप बड़ा बुरा इंप्रेशन छोड़ेंगे जज पे कि क्या कर रहे हैं. मैंने किया ना एक्सपीरियंस के मैंने क्या करेंगे पूरे तो ये क्या किया जी अलग अलग. मैं जी मैं क्या करूं, मैं तो दूसरी साइड से हूं. तो वो जज का इंप्रेशन आपका बहुत बुरा हो जाता है कि जी ये देखो पैसे बनाने के लिए अलग अलग केसेस लिए, जबकि फैमिली लॉज मैन्युअल जो 1964 का जो है फैमिली कोर्ट्स एक्ट वो बनाई औरतों के लिए आसानियां क्रिएट करने के लिए था. पहले तो साल चलते थे, खैर अभी भी चलते हैं. सच्ची बात तो ये है अभी भी चलते हैं, कोई इतनी जल्दी नहीं हो. 6 महीने लॉ से 6 महीने में खत्म करने, कोई 6 महीने में खत्म नहीं होते. तो गार्डियनशिप इज अ डिफरेंट थिंग, कस्टडी इज अ डिफरेंट थिंग. माँ हैज टू करती नहीं है बट आप कोर्ट से रिक्वेस्ट करेंगे, कोर्ट आपको देगा. माँ हैज टू गिव द प्रोग्रेस रिपोर्ट्स टू चिल्ड्रन, उनके मेडिकल का क्या रिपोर्ट्स है उसको देना है. आप एप्लीकेशन मूव करेंगे, आपको कोर्ट दिलाएगा, बल्कि उसको इंस्ट्रक्शन दे देगा बाप को कि जी प्रोग्रेस रिपोर्ट्स दे जो हर 3 मंथ्स के बाद होती है. एक और काम जो ये औरतें करती हैं वो ये करती हैं कि बच्चों स्कूल में क्या देती बाप ना आए, तो वो भी आप ऑर्डर ला सकते हैं कोर्ट से कि बच्चों के जो स्पोर्ट्स डेज हैं, पीटीएज हैं, उसमें करने के लिए वो आ जाएंगे. कस्टडी इज फ्रेम्ड अंडर सेक्शन 25 ऑफ द गार्डियन लॉज एक्ट एंड उसके साथ आप सेक्शन 12 की एप्लीकेशन जरूर मूव करते हैं. सेक्शन 12 की एप्लीकेशन इज प्रोडक्शन ऑफ द माइनर बिफोर द कोर्ट. कोर्ट को वो नहीं करता, वो उसको वो सेक्शन 12 की एप्लीकेशन में वो विजिटेशन डिसाइड कर देता है कोर्ट. उसकी आर्गुमेंट सबसे पहले होती है. अगर आपने गार्डियनशिप लेनी है तो आपने सेक्शन 7 और 17 ऑफ द गार्डियन लॉज एक्ट 1890 अप्लाई करना है. और एक बात का ख्याल रखें कि बिफोर यू डू दैट कि आप द कोर्ट विल नॉट अपॉइंट अ गार्डियन ऑफ अ माइनर अनलेस द कोर्ट थिंक्स द फादर इज डेड और द कोर्ट थिंक्स दैट द फादर इज अनफिट टू बी अ गार्डियन. आप जाके धड़ाल से नहीं मुझे गार्डियन बना दे नहीं करेंगे, आप बताएंगे कोर्ट को जी ही इज अनफिट टू बी अ गार्डियन. वो कैसा होगा अनफिट कि मेंटली अनस्टेबल है, ऑफ कोर्स डेड तो नहीं जाता, वो हैबिचुअल क्रिमिनल है. उसके और हैबिचुअल क्रिमिनल डज नॉट मीन टू उसमें एफआईआर्स कटी हुई. हैबिचुअल क्रिमिनल मींस कि ही इज बीन कन्विक्टेड एंड द सेंटेंस हैज बीन अपहेल्ड बाय द सुपीरियर कोर्ट्स और रिपीटेडली वो कर रहा है. उन हालात में the court considers the father unfit to be a guardian. Fitness of the guardian is discussed on section 19B of the Guardian Laws Act and उसके तहत वो डिक्लेयर कर देता है. वो पढ़ लें पूरा, उसमें है कौन कौन से केसेस में कोर्ट अपॉइंट करेगा, कौन से नहीं करेगा. बट court will have to declare the father unfit to be a guardian and that is your duty. अगर आप फील करते हैं आपको you got the evidence to show the court कि he's leaving he's unfit to be a guardian, तो तब आपको मिलेगा. अदरवाइज प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है कि बाप से गार्डियनशिप आप ले लें. अगर कोई लोअर कोर्ट भी दे भी देगा ना कभी गलती में, कोई आजकल तो बच्चे आए सुपीरियर कोर्ट उसको ओवर रूल करते हैं, लोअर अपीलेट कोर्ट ओवर रूल करता है कि फिट नहीं, कैसे आप ले सकते हैं बाप से गार्डियनशिप. ओके, सो रिमेंबर दैट. हाँ, बाप मर गया हो
تو وہ اب آج کل ماشاء اللہ موسٹ آف گرلز ایجوکیشن آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے عورتوں میں, تو اگر وہ کورٹ فیل کرتا ہے کہ یہ دس وومن کین ہینڈل دا چلڈرن سے پہلے سے اس کو بلا دے گا. گارڈین ہوتا ہے دا پرسن اینڈ دا پراپرٹی آف دا مائنر. کورٹ بچوں کا پرسن اب ایک ہی گارڈین اپوائنٹ کرے گا, پراپرٹی کے ڈفرنٹ گارڈینس اپوائنٹ کر سکتا ہے. بچے کی پراپرٹی اسلام آباد میں بھی ہے, تو چکوال میں بھی ہے, حسن آباد میں بھی, جو اس نے انہیریٹ کی ہے باپ سے, باپ کے مرنے کے بعد, تو کورٹ ان تینوں جگہوں پہ الگ الگ گارڈینس اپوائنٹ کر سکتا ہے. بیسکلی آپ کی فیملی کالز ایکٹ میں, گاڑی کالز ایکٹ میں آپ کے کون سے سیکشن استعمال میں آتے ہیں؟ 7, 12, 17, 25. These are the most frequently used sections. Then territorial jurisdiction, section 9 of the Guardian Laws Act. جہاں پر بچہ رہائش پذیر ہوگا وہاں پر بچے کی کسٹڈی کے معاملات یا گارڈینشپ کے معاملات کے دعوے دائر کیے جائیں گے, پٹیشنز موو کیے جائیں گے. اگر ماں لے کر چلی جاتی بچے کو یہاں سے کراچی لے کر چلی جاتی with the intention of not coming back, then کراچی will have the territorial jurisdiction کراچی کا بنے گا. You have to go to Karachi to start the proceedings. The best آپ کو سیکرٹس ٹریڈ سیکرٹس بتاتی, سب سے اچھا طریقہ یہ کہ جی بچے کون سے اسکول میں پڑھتے ہیں, وہ ماں سے بلا اسکول سے لکھ کر وہ آ جائے, ادھر سے جوریسڈکشن صاف پتہ چل جائے گا. ایک کیس میں کسی محترمہ نے کیا جا کے گارڈینشپ کا یا کسٹڈی کا دعویٰ گارڈینشپ کا لاہور میں کر دیا, بچے پڑھ رہے ہیں یہاں پہ, تو میں اس کو ریٹرن کریں کچھ کر ہی نہیں سکتی ہیں. اپنی مینٹیننس کا بے شک یہاں کر لیں, ماں کی ماں کا گھر یہاں پہ, بچے تو بچوں کو بھی بلایا گیا, ان کو ہم اسلام آباد میں پڑھتے ہیں. دیٹس دی بیسٹ یارڈسٹک کہ بچے کو کہاں اسکول میں جا رہے ہیں. اب وہ لاہور سے روز نہیں آئیں گے نا بچے پڑھنے کے لیے, تو دیٹس دی بیسٹ یارڈسٹک ٹو یوز کہ واٹ اسکول آر دے گوئنگ ٹو. سم ٹائمز اگر بچہ بہت چھوٹا ہے, ناٹ آف اسکول گوئنگ ایج, اس کا پیڈیاٹریشین کون ہے, کس ڈاکٹر کے پاس وہاں لے کر جاتی ہے. That's a very good giveaway کہ بچے کھا رہے ہیں. تو اور جہاں عورت کے مطابق جو کیسز ہوں گے وہ وہاں ہوں گے جہاں عورت رہائش پذیر ہے. The only family matter جو وہاں دائر کیا جا سکتا ہے جہاں مرد رہتا ہے, that's a matter of restitution of conjugal rights, کیونکہ cause of action وہاں پر ہوا تھا. ان کا جو marital board تھا, cause of action کے اپنے گھر میں ہوا تھا اور وہ گھر چھوڑ کر چلی گئی ہے, تو پھر وہ ریسٹیٹیوشن کنجوگل رائٹس کا دعویٰ وہیں دائر کرے گا جہاں ان کا گھر تھا جو چھوڑ گئے. سپوز وہ لڑکی اسلام آباد میں رہتی تھی, میاں بیوی کا گھر اسلام آباد ہوتا, تو میرٹل ہوم واز ان اسلام آباد. اب وہ اس کے ماں باپ لاہور میں, اب اس لڑکیاں جب نکلیں تو ماں باپ ادھر ہی جاتی ہیں, وہ لاہور چلی جاتی ہے. بٹ دس از ون کیس, ریسٹیٹیوشن آف کنجوگل رائٹس کا کیس, جو کہ مرد وہاں دائر کرے گا جہاں پہ دونوں آخری دفعہ رہے تھے. تو دس باقی سارے جتنے بھی ہیں کیسز, جیکٹیشن آف میرج, ریکوری آف ڈاور اماؤنٹ, ڈاوری آرٹیکلز, مینٹیننس, یہ سارے جو کیسز ہیں وہاں ہوں گے جہاں ماں یا بچے ہیں, عورت چاہیں گے. یہ عورتوں کی آسانی کے لیے بنایا گیا تھا. It's really developed tremendously in favor of the women. So you were talking about guardianship. This is what I think I've been. اگر کوئی questions ہیں guardianship کے, please push it. Any questions? Okay. Now ایک بڑی غلطی بولے بچے, اگر خلا کے بعد بچے جو ہیں وہ مدر کے پاس ہیں اور مدر کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, تو پھر کیا سینیریو ہوگا؟ Okay, that's a very good question. After the mother, صحیح ماں کے بعد, right of custody or حضانت, the word is حضانت, lies with the nani, the maternal grandmother. مگر there are rulings جب باپ نہیں چاہتے, باپ چاہتے ہیں کہ ہم بچوں کو مجھے ملے بچہ, I can look after them, تو پھر ایک دو رولنگز ابھی ایکچولی اسی میٹر پہ, یہ پریپوزیشن پہ میرا ایک ابھی کیس چل رہا ہے آج کل, تو ہم نے جو ریسرچ کی اس میں ہے رولنگز, تھوڑی سی زیادہ نہیں ہے, کہ اگر باپ زندہ ہے ان کو رکھ سکتا ہے, looking after them, and دادی ہے young enough, then the custody should be given to the, in the case of the death of a mother, should be given to the father. But according to the charts bane hoئے اس میں, the first right of guardianship after the father is the dadas, پھر تایا چاچا, اس کے بعد ماموں. مردوں کو پریفر کرتے ہیں گارڈینشپ کے لیے. Obviously ماں سب سے پہلے آئے گی, ایجوکیٹڈ ہے, she can handle the property, کو تو کورٹ دے دیتا ہے. کسٹڈی یعنی کہ حضانت کے میٹرز میں
جب ماں کی طرف کی عورتیں ایگزاسٹ ہوں گی تو پھر دادی کا حق بنتا ہے. And I don't really necessarily agree with it, but that is what the law is saying. Any other question? جی پوچھیے. میم ایج کتنی ہے کس ایج تک بچہ میل یا فیمیل کی کسٹڈی؟ Another very good, actually, but you have to excuse me, I'm not too well today, تو میرا وہ تسلسل بھی ٹوٹتا جا رہا ہے. ایج جو ہے فقہ جعفریہ میں 2 سال ہے, لڑکا ہو لڑکی ہو, فقہ جعفریہ میں 2 سال ہے. In the Sunni پہ لڑکا, ابھی سنیں گے ضرور کہ 7 سال پہ لڑکا اور جوانی پہ لڑکی باپ کے پاس سے مل جائیں گے, یہ ہے نا, یہ سب نے سنا ہے. Throughout our lives we've been hearing this. But in Pakistan, the predominant consideration is the welfare of the minor. کورٹ یہ دیکھے گا بچوں کا ویلفیئر کا اعلان کرتا ہے. کورٹ یہ نہیں دیکھا کہ ماں ہے باپ ہے. کورٹ فیل کرتا ہے کہ ماں از ناٹ کیپیبل. اینڈ آئی پرسنلی بلیو دس کہ ہر ماں اچھی ماں نہیں ہوتی, ہر باپ برا باپ نہیں ہوتا. پھر عدالتوں میں عادت ہے کہ باپ برا ہے, باپ برا ہے. جنرلی باپوں کے ساتھ رویہ اچھا نہیں رہتا, ویزیٹیشن ہی زیادہ تر دیتے ہیں. کسٹڈیز تو بہت کم ہوئی ہیں. In my entire career over 3 decades, I have done what 1, 2, 4 یا 5 کیسز میں نے کیے جب میں نے باپ کو کسٹڈی دلا دی ہے. بیکاز ماں ہوتی ہے, باپ has to provide. کبھی بھی بچے نے باپ نے پرووائڈ کرنا ہے بچوں کے لیے, تو اس کی ضروریات she can't. ویسے ایک 2 بات ہے, جیسے کہ I find بہت ساری عورتیں ہیں جو کام بھی کر رہی ہیں, بچوں کو بہترین پڑھا رہی ہیں, باپ از لیسٹ انٹرسٹڈ نہ, وہ ان سے ملنا چاہتا ہے بچوں سے, اس سے دوسری شادی کر دی, وہی ووٹی اچھی جگہ نہ رہے, وہی پتر اچھا جگہ نہ رہے, وہ اللہ حساب ہے ان کا. بچے جو ہیں ان کے ساتھ ہی کرو, مگر پھر بھی گارڈینشپ نہیں دیتے ہیں. I think in those cases, علی میں صاحب سے بات کی تھی نا پرسنل لیول, میں کہا جب ماں ہر کام ماں کر رہی ہے, جو باپ کی ڈیوٹیز ہیں وہ ماں کر رہی ہے, then she should be appointed guardian. What are you talking about? He's an actual legal guardian. میں کہا نہیں سر, مجھے پتہ ہے actual legal guardian ہے, but in circumstances دیکھ لیجیے. تو انہوں نے ریفیوز کر دیا. ہمارے ڈسکشن میں کہا تھا نہیں, I don't agree. But there are judges who agree with me on this point. And it's very senior judges جو آج سپریم کورٹ میں بیٹھے ہیں, they agree کہ ہاں یہ صحیح بات ہے کہ باپ ہے, ایک بار چھوڑ کے چلا گیا. ایک بھی پاس کیس تھا, وہ تو خیر مجھے مل گئی تھی گارڈین شپ, کہ شادی کے فوراً بعد چلا گیا, وائف واز پریگننٹ, بچی 12 سال کی ہوئی, بچی وہاں امریکہ چلا گیا, وہاں گوری سے شادی کر لی. ماں نے کہا میری بچی کا رائٹ وائلیٹ ہو گیا, she should get the nationality, then she gets a very bright child she was. ہم کہ باپ کو بھی نوٹس گیا, باپ صاحب نے فون کر کے تڑیاں کرنے کی کوشش کی. میں کہا میرے ساتھ فون پہ تڑیاں نہ کرو, عدالت میں ہو. وہ آیا ہی نہیں. I told the court جن کو فون آیا تھا بتایا کورٹ نے اس کو اپوائنٹ کر دیا. But that was the benefit of the minor نا, کہ 12 سال کی اس کو نیشنلٹی مل جائے تو then she can get free education in England and she's a very very bright child. تو ایسے کیسز میں کر دیتے ہیں. And what was the other thing I was going to tell you people? ہاں ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہے جو I want to share with you people. It is section 7 clause 6 Family Courts Act 1964. اس کو پھر سے ڈھلالا کرنا پڑے گا. یہ بڑا کامن کانسیپٹ ہے اینڈ کرتے ہیں, جسٹ 1 نائٹ حلالہ کرتے ہیں. بٹ آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بہت ناپسند کیا ہے. جو بھی وہ حلالہ کرے گی, جو بریک اپ ہوگا, وہ ایک نیچرل طریقے سے ہونا چاہیے, نہیں بنے, بٹ ناٹ ود انٹینشن کہ جی کر کے نکاح پڑھا کے پھر. بٹ یہاں پہ ایک بات بتا دوں, یہ جو حلالہ ہے نا, یہ تھرڈ ڈیورس کے بعد ہوگا. ایگزامپل دے گا آپ کو, اے اینڈ بی کی شادی ہوئی ہے, ان کی طلاق ہو جاتی ہے, لڑکی دوسری شادی نہیں کرتی, 2 سال کے بعد دونوں کو احساس ہوتا ہے حضور میں لڑتے جھگڑتے تھے, let us get married again. They can marry without a halala. پھر طلاق ہو جاتی ہے, پھر they can remarry again without a halala. 3 نکاح اور 3 طلاق کے بعد حلالے کی ضرورت ہوگی. یہ بات یاد رکھیں. اور یہ بڑا میں اس لیے بات کو ذکر کری, یہ ہونے لگا ہے بہت زیادہ رات تو میں اس میں کنفیوژنس کریٹ ہو رہے ہیں. تو جب آپ لوگ کورس میں آئیں گے تو یہ برننگ ٹاپک, تو یہ ہوتا ہے. اس میں یہ بلکہ قرآن شریف میں بھی ہے, سورہ احزاب میں بھی ہے, سورہ بقرہ میں بھی اس کا ذکر تفصیلیں پڑھیں. وہ یہ دیکھیں ری میری. اب میں بتا رہا ہوں کوئی ہوتا کیا ہے,
مرد نہیں تو ٹی وی ڈرامے والے خراب کرتے نا, طلاق دی طلاق دی طلاق دی, وہ رو رہی ہے پٹ رہی, میری طلاق ہوئی, میں وہ واپس نہیں سکتا, میں چیختی بابا نہیں ہوئی, بابا نہیں ہوئی, تمہاری طلاق. ابھی 90 دن رہتے ہیں. 90 چاہے وہ 3 دفعہ کے, چاہے وہ 1 دفعہ کے, چاہے وہ 10 دفعہ کے. دس از جو 9 جس کو ہم عدت کا پیریڈ کہتے ہیں, اٹ از آلسو the notice کا پیریڈ. when I joined the courts, notice کا پیریڈ علیحدہ ہوتا تھا, عدت کا علیحدہ ہوتا تھا. تو 6 مہینے کے بعد جا کے لڑکی کو میں تو ثلاثہ دی جاتی ہے ایک ہی ٹائم. وہی ثلاثہ جس کی بات کریں اس کو طلاق بین بھی کہتے ہیں, طلاق بدائی بھی کہتے ہیں. بدائی means invention. میں آپ کو بتاتی ہوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, I never remember you found that judgment نا کس کی جو حضرت عمر والی ججمنٹ ہے, وہ دیکھیے اگر آپ پڑھتے, اس میں یہ تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ آپ کے بیٹے حضرت عبداللہ نے اپنی بیوی سے کہہ دیا میں نے تمہیں طلاق دی طلاق دی طلاق دی. بعد میں ملال ہوا, غصے میں کہہ دیا یا کیسے کہہ دیا اللہ جانتا ہے. آپ نبی اکرم صلی اللہ حضرت عمر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہا یا رسول اللہ میرے بیٹے نے کر دیا, تو اب اس کو بڑا ملال ہو. تو آپ نے حکم صادر فرمایا اس سے کہو جائے رجوع کرے. کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی غلط بات کر سکتے تھے؟ امپاسبل. آپ نے جب کہہ دیا اس نے, انہوں نے 3 دفعہ طلاق ایک وقت میں پرناؤنس کی, اور آپ نے پھر بھی کہا جا کے رجوع کرو. دیٹ مینس یہ جو میں بات کر رہی ہوں سیکشن 7 کلوز 6, پلیز پڑھیں, مسلم فیملی کورٹس ایکٹ 1964 میں, از ٹوٹلی اکارڈنگ ٹو دی شریعہ. اس کے بعد کیا ہو, جب حضرت عمر خلیفہ بنے تو بڑا کرنے لگے عربے کہ طلاق دی طلاق دی طلاق دی, پھر ان کو واپس دے رہے. اس وقت حضرت عمر نے ایک ایڈکٹ پاس کی, یعنی کہ لا پاس کیا کہ اب جو مرد یہ کرے گا اس کی بیوی پہ حلالہ واجب ہو جائے گا. پھر اس کے بعد انہوں نے وہ ایڈکٹ واپس لے لیا تھا, اینڈ وہ پراپرلی کیبنٹ ممبرز نے کہا یار خلیفہ بھول گیا آپ کے بیٹے کے ساتھ کیا ہوا تھا, تو آپ نے وہ واپس لے لیا تھا ایڈکٹ. بٹ پھر حضرت امام ابو حنیفہ جو کہ بہت بعد میں آئے, انہوں نے وہ بادشاہ وقت کا کوئی پرابلم تھا, تو اس وقت انہوں نے کہا نہیں ایک وقت میں 3 دفعہ کرے گا تو پھر irrevocable ہو جائے گی, وہ 3 طلاقیں کنسیڈر کی جائے گی. ہمارے گاؤں میں وہ 3 طلاقیں نہیں کنسیڈر کی جاتی. ہم حنفی, ہمارے آربیٹریشن کاؤنسلز یونین کاؤنسلز ڈو ناٹ ورک آن دا حنفی پلیز وی آل حنفیز ہوئے ہیں, تنام شافعی, بٹ اینی وے وی ڈونٹ ورک آن دیٹ. ہم آربیٹریشن کاؤنسلز یونین کاؤنسل اینڈ آپ کا قانون سیکشن 7 کلوز 6 ورکس on the Hanbali Maliki and Shafi'i school of thought. میم تو اس میں طلاق الرجعی, طلاق بائن اور طلاق مغلظہ یہ تو دیوبندی نہیں مانتے نا, لیکن دیکھیے میں I'm not here to have a religious discussion. I am here to tell you what I know of the law and what I have applied. میں کسی discussion میں نہیں آپ لوگوں کے ساتھ, نہ political نہ religious discussion. I will not fall into that. Okay? Everybody has a right to their own religious views. یہ تو ہماری زندگی کا دیکھیں ڈیلی کا معاملہ ہے, بالکل. اس پہ کیا اس دور میں اجتہاد کر سکتا ہے؟ یہ تو سب سے بڑا پرابلم ہے. ابھی ایک آرٹیکل آیا وائرل ہوا ہے کہ جی اجتہاد کیوں نہیں کرتے, بٹ دیٹ از اے ڈفرنٹ تھنگ. ہم لوگ نہ آپ کرتے ہیں, آپ لوگ جڑے ہوں گے, آپ لوگ کہیں وی آر ان دی ٹون آف دی ٹوائلٹ آف آور لائفز. تو یہ جو طلاق ہے, جو ثلاثہ کہتے ہیں نا, اس کو طلاق بین جو کہتے ہیں آپ لوگ, اس کو ثلاثہ بھی کہتے ہیں, اس کو طلاق بدائی بھی کہتے ہیں. بدائی از اے ورڈ دیٹس کم فرام انوینشن. جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا وہ ہم پر حرام ہو گیا, ہم نہیں کر سکتے وہ کام. اور there was no such thing as شریعہ عمری, اس شریعہ محمدی. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم صادر کروا دیا حضرت عبداللہ کے لیے کہ جاؤ اس نے جا کے رجوع کرے, بات ختم ہو گئی. There's no point in discussing. بٹ یہ اور یہ باتیں جو ہیں یہ قرآن شریف میں آپ لوگوں کو ملے گی. دیٹس میں اپنی بھی جونیئرس کو کہتی ہوں پلیز محمد اللہ پڑھیں, پلیز تفسیریں پڑھیں. I'll give you an example. آپ لوگ سمجھتے ہیں سوتیلا باپ محرم ہوتا ہے, نا محرم ہوتا ہے. Isn't that what you all think? کہ سوتیلا باپ نا محرم ہوتا ہے. He is not a نا محرم. آیت نمبر 22 یا 24 سورہ نساء پڑھیں, صاف لکھا ہے اس کی تفسیر میں, حرام کر دی گئی تم پر تمہاری بیویوں کی بیٹیاں, جب تک اس ایمان نکاح ہے وہ نہیں کر سکتا اس سے نکاح. اس ریلیشن شپ کی ایک شرط ہے, 3 شرطیں. وہ اس کو نام نہیں دے سکتا, اس سے انہیرٹ نہیں کر سکتی, اس سے نکاح نہیں کر سکتا. تو کدھر سے اس کو وہ جو سوتیلا باپ ہے وہ رباب ہے, لڑکی ربابیاں ہے, ریلیشن شپ پہ لاگو ہوتی ہے. کتنی جوان بچیوں کی کسٹڈی اور مدرز ری میرج دلوائی ہیں کورٹس کے تھرو سوتیلے باپ میں ہوتے ہوئے.
آپ دیکھیے جو بات کرتے ہیں نا کہ جی سوتیلا باپ میں نیت خراب ہوئی یار میرے سے پوچھو کتنی کہانیاں میں نے سنی قصہ کہ باپ نے اپنی بیٹی کے ساتھ کیا کیا ہے. انڈیا میں تو اس میں لاز بن گئے ہیں پورے باقاعدہ اس میں انڈیا میں لاز میں دے ویری شارپ انفارچونیٹلی ہم اپنے برینز ہمارے برینز اور شارپ بھی وہ بنی ہیں وہ بزنس میں بڑے شارپ ہوتے ہیں وہ ہر طرح سے یوز کرتے ہیں ہمارے ویسے بھی پورا جو کچھ ڈیولپمنٹ ہے whatever is here science that started all in Arabia. میرا کوشچن یہ ہے کہ 4 امام ہیں مالک شافعی حنفی تو اب ایشو یہ ہوتا ہے کہ سپوز دیٹ ایک لیڈیز ہے یا جینٹس ہے تو ان کا نکاح ہوا ہے حنفی مسلک کے مطابق یا شافعی کے مطابق ہوا ہے بٹ جب ڈائیورس ہوتی ہے وہ کیا کرتے ہیں وہ فتویٰ لے کے آتے ہیں مالک کا یا شافعی کا یا کسی اور مسلک کا لے آتے ہیں. لا کا پرنسپل ہے کہ ٹیکنگ دا برڈن از بینیفٹ. تو یہ چیز بھی میں اگر ایک مثال طور پہ کہ اہل تشیع ہے اس کا اگر میرج اہل تشیع میں ہوئی ہے تو اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ ابھی آپ کو فیور کوئی اور مسلک دے رہا ہے. تو میرے خیال کے مطابق جس مسلک میں آپ کا نکاح ہوا ہے تو پرنسپل آف ڈائیورس اسی مسلک کا لگنا چاہیے نہ کہ آپ کسی اور مسلک. آپ پہلے مجھے یہ بتائیے کہ حنفی طریقہ نکاح کا کیا ہے مالکی کیا ہے شافعی کیا ہے حنبلی کیا ہے کیا طریقہ کار ہے. It's the same. ایون شیعوں کا بھی وہی ہے صرف طلاق کے طریقہ جو ہے شیعوں میں ان کو صیغے پڑھنے پڑتے ہیں فقہ جعفریہ میں. اوکے امام ابو حنیفہ was very rigid. دیکھیں میں نہیں ان سے کہوں گی کہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ he was an imam, he was a scholar. I respect him for being a scholar, but آپ rigid بہت تھے وہ. انہوں نے ہزاروں حدیثوں میں سے آپ کو بتاؤں حضرت عائشہ کے ساتھ 4,500 سے زیادہ حدیثیں وابستہ ہیں. انہوں نے 17 حدیثوں کو اتھینٹک مانا ہے. He was extremely rigid. اور میرے جو ٹیچر تھے صرف وہ میرے ٹیچر ہمیشہ میرے ٹیچر رہیں گے ڈاکٹر اسلم خاکی وہ دنیا مانتی ہے ان کو. انہوں نے مجھ سے کہا سر یہ کیا ہے کہ 17 حدیثیں اور ادھر اور ہم تو کنفیوز ہو جاتے ہیں. انہوں نے کہا بات سنا جمیلہ یہ جو تھے یہ اسکالرس تھے یہ درباری اسکالرس تھے یہ بادشاہ وقت کو خوش کیا کرتے تھے ان کی مجبوری تھی. اور مجھے اب یاد نہیں آ رہا میں نے پورا قصہ سنایا تھا کہ کون سا بادشاہ تھا جس کے زندگی میں اس کی اپنی فیملی میں یا اس کے اپنی پرسنل لائف میں یہ پرابلم اٹھا تھا. اس کو ڈیورس چاہیے تھی ٹو ری میری سکتی جو وہ جو دوسری سے شادی کرنا چاہے تھے وہ کہتی نہیں جب تک پہلی کو نہیں چھوڑوں گی میں نہیں کروں گی. تو اس وقت امام ابو حنیفہ نے فتویٰ دیا تھا آپ 3 وقت میں ایک دفعہ کہتے ہیں وہ ایڈکٹ وہ حضرت عمر نے ختم کر دیا تھا اس لا کو واپس لے لیا تھا. حضرت عمر امام ابو حنیفہ سے بہت پہلے گئے ہیں نا اس بعد میں آئے سارے اسکالرس. اور یہ جو نا جو ایک اور بات بتاؤں آپ کو جو شیعوں کے فقہ جعفریہ کا جو ڈسٹریبیوشن آف میرج ہوتا ہے یہ جو آپ کی کاروائی یونین کاؤنسل میں آربیٹریشن کاؤنسل میں ہوتی ہے نا اٹ از جسٹ ٹو ایکوائر دی سرٹیفکیٹ آف ڈیورس. ایک لیگل کاروائی ہے یہ. اوکے اس کا کام ہے کوشش ہر شریف آدمی چاہتا ہے کہ دوستی ہو جائے آپ کی اچھی ہے. سپریم کورٹ کی رولنگ ہے کہ جس فٹ کے وہ ہیں اور یہ فقہ جعفریہ کے سلسلے میں یہ پرابلم کھڑی ہوئی تھی کہ نہیں ان کا جو طریقہ کار ہے ہر فٹ کا جو اپنا طریقہ ریچول ہے اس کو رسپیکٹ کیا جائے. تو پھر وہ بندے آئے انہوں نے سیغے پڑھی پھر وہ طلاق کو ایکسیپٹ کیا گیا. میرے ساتھ اس کیس میں ایک کیس میں ہوا ہے ہمیں تو 100 سال کا میٹنس بھی مل گیا. میں کہا نہیں ہو سکتا دونوں فقہ جعفریہ نکاح پہ لکھا ہوا ہے طلاق ہوگی تو مطابق فقہ جعفریہ ہوگی اس اٹھا کے ایسی دے دی. اچھا ایک اور بات شیعوں میں اگر عورت پریگننٹ ہے طلاق نہیں ہوتی ہمارے سنیوں میں ہو جاتی ہے صرف عدت کا پیریڈ بعد میں ختم ہوتا ہے. فقہ جعفریہ میں جب وہ بچہ پیدا ہو جائے گا اس کے بعد پھر سے وہ پروناؤنس کرے گا طلاق. اور طلاق کے بیسکلی 2 موڈز ہیں اسلام میں احسن اور حسن ناٹ بائی ابھی بھی کرتے ہیں اسکالر میں تو شریعہ جو نے کیا ہوا ہے شریعہ ایکٹ میں کیا لا کیا ہوا ہے وہ کہتے ہیں نہیں میں نے اور ہوتا بٹ میں اپنے اوپینین کی بات کر رہی ہوں اور میں لا پہ بیس کر کے بات کر رہی ہوں. میں کوئی ریلیجیس اسکالر نہیں ہوں میں صرف لا پہ بیس کر کے بات کر رہی ہوں کہ جی لا میں یہ کہا گیا ہے سیکشن 7 کلاس 6 میں یہ بات کی گئی ہے کہ جب تیسری دفعہ طلاق ہوگی اس وقت خلانے کی ضرورت ہوگی. اس کا انالیسس جب آپ کرتے ہیں تو 90 days کا جو پیریڈ ہے یہ عدت کا پیریڈ ہے اس میں دونوں ریکنسائل بھی کر سکتے ہیں. اکارڈنگ ٹو امام ابو حنیفہ اگر وہ ایک وقت میں 3 طلاقیں دے دیتا ہے وہ بھی ریکنسائل نہیں کر سکتے. دیٹ مینس یہ رشتے کو بالکل معمولی سا سمجھ کے اسے چکر لے ہیں.
is a very important رشتہ. اس کا مذاق ہم نہیں اڑا سکتے. Maybe it's a civil contract. میں بالکل مانتے ہیں civil contract ہے. It's not like Christianity makes a holy covenant. It's not a holy, but it has اس کی اپنی ایک عزت ہے اس رشتے کی. And we have to, and اللہ نے بڑا مشکل کر دیا طلاق دینا اور آسان بھی کر دیا. Various moments بتا دیے آپ کو, but اس کو disapprove کیا. Amongst the lawful things God dislikes the most is divorce. So now یہ جو نکاح, just to reiterate, نکاح کا کوئی خاص ایک ہی طریقہ ہے سارے, بلکہ فقہ جعفریہ میں بھی وہی طریقہ ہے. So یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ نکاح الگ الگ مسلک کے ساتھ اور الگ الگ مسلک کے ساتھ نہیں ہو رہا. دیکھیے we are here, we are talking as lawyers. Okay? ہم ایک کالی کوٹ پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں, ہم نے اس لا کو لے کے آگے چلنا ہے. آپ کے جو تھاٹس ہیں, میں بھی اس پہ غور و فکر کروں گی. میں I might even agree with you. But when I agree with you, میرے پہ فرض بنتا ہے کہ میں اس کو جا کے اور زیادہ پڑھوں, اس کو analyze کروں and try to promote that thought. میں جب ہم کہتے ہیں مسلم پرسنل فیملی لاس, تو جب پرسنل کا ورڈ کیوں یوز کیا جاتا ہے؟ ایکچولی میں Personal is the word is used when in matters of inheritance. وہ میں کہہ رہا ہوں انہیریٹنس کے لحاظ سے شیعہ. اب میں تھوڑا سا, اب اسلام کے ڈفرینٹ سورسز ہیں. سب سے پہلا قرآن ہے, اس کے بعد حدیث ہے, پھر اجماع ہے, اجتہاد ہے. پھر کہتے ہیں کہ جب علاقہ خان نے بغداد پہ حملہ کیا تو اس وقت وہ اجتہاد کی وجہ سے ہر بندہ اجتہاد کرتا تھا, اینڈ دے ول انٹرپریٹ دی لا ڈفرینٹلی. تو اس وقت پھر تقلید کا دور شروع ہوا. تقلید کا مطلب ہوتا ہے کہ فالو اینی امام بلائنڈلی. اس وقت کے 4 امام تھے, امام مالک, حنفی, شافعی اور امام احمد اور جو ہے تشیع کے تھے. آپ اپنے کوشچن پہ آئیے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ ایک امام کو فالو کر رہے ہیں, کسی بھی امام کو فالو کریں. آپ دیکھیں پوری دنیا میں کسی نہ کسی امام کو فالو کریں, یا شافعی. That's your personal thing نا جی. میں کسی امام کو فالو نہیں کرتی. میری ماں حنفی تھی, میرا باپ شافعی تھا. میں مسلمان ہوں, میں 5 وقت نمازی ہوں الحمدللہ. That is all I see. میں وہ کرتی جو میرا نبی کرتا تھا. میں وظیفے نہیں کرتی, میں تعویذ نہیں کرتی, میں گنڈوں میں نہیں جاتی, میں پیر و فقیروں کے پاس نہیں جاتی, میں مزاروں پہ نہیں جاتی. آخری خطبہ جو آپ کا تھا, آپ نے پوچھا یا امتیوں کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا؟ ایک آواز ہوتی سب امتیوں نے کہا ہاں پہنچا دیا. آپ نے یہ سوال 3 دفعہ کیا. That is when the full stop on Islam came. ہم کیسے انوینشن کر سکتے ہیں؟ تو یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں, یس انٹرپریٹیشن کرتے ہیں, اسکالرز ہوتے ہیں. بائی دی وے ڈونٹ گیٹ می رانگ, آئی ہیو لاٹ آف ریسپیکٹ فار امام ابو حنیفہ, بٹ آپ لوگ جس بھی فقہ ہے that is your thought process, you are entitled to it. I can't stop that. آپ مجھے نہیں اسٹاپ کر سکتے, میں آپ کو نہیں کر سکتی. بٹ میں بات کر رہی ایز لائرز, جو کتابوں میں لکھا ہے, جو رولنگس میں آیا ہے, یو ٹو یوز دا رولنگس. ایک پوائنٹ پہ آپ 10 قسم کی ڈفرنٹ رولنگس بن جاتے ہیں, آپ وہ رولنگ یوز کریں گے جو آپ کے کلائنٹ کو بینیفٹ دیتی ہے. یہ جو ڈسکشنز ہیں, اٹس ویری ہیلتھی واٹ یو آر ڈوئنگ, آئی اپریشیٹ دس. بٹ دین یہ ڈسکشن جو آپ لوگ کرتے ہیں, آپ لوگ بیٹھے کریں, ڈسکشنز کو ڈیولپ کریں. اب امام ابو حنیفہ کوئی وہ تو نہیں آئے تھے, یا امام شافعی وہ کوئی ایکسٹراڈنری ہیومن بینگز تو نہیں تھے نا. تو انہوں نے اپنے دماغ استعمال کیا, استعمال کریں, پن پیٹرن واپس کریں, استعمال کریں. ہاں جی, I would like to avail this opportunity. آپ کے تھرو سے میرا کویسچن ہے اپنے کلیگ سے. مجھے یہ بتا دیں کہ صحابہ, تبع تابعین اور اس وقت درمیان میں جو دور تھا تقریباً 55 سال کا, 155 سال کا, 155 سال بعد امام مالک رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ, تو اس دور میں مجھے بتائیے کہ کون سے امام تھے؟ I'm not a scholar of Islam. Okay, hang on a minute. Just a minute. I think they're cross-talking only. Like I repeat myself, I have my own thought process, and you are entitled to your own thought process. I am entitled to my opinion. You're entitled to your opinion. You're entitled to your opinion. You're entitled to your opinion. I am here to give you a lecture on family laws and what happens in the courts, اور اس کے اندر what little ways I can show you کہ اس طرح یہ کرنے ہے. جی بولیں آپ. I think we are getting off the track. Yes, we are. We should be getting back to the absolutely on the law, and I think that's what I was saying. That's what I'm trying to say. کہ let us discuss. آپ مجھ سے questions کریں about the law, about family. آپ لوگ پڑھ کے آئے ہیں, آپ مجھ سے پوچھے سوال, جو میں آپ سے کوشچنس کروں, اس کے ڈسکشنز آر ویری ہیلتھی. آئی ڈونٹ ایٹ آل آبجیکٹ ٹو دیٹ, بٹ ناٹ ان دس ٹائم. سر, میڈم آپ کی پریکٹس میں جو آپ کا ایکسپیرینس ہے,
फैमिली लॉ के अंदर आपने बड़ी क्लियर वो हमारे सामने है कि नबी करीम के सामने ये उनका एक्शन था और ये और उसका हम बिलीव करते हैं. तो नॉर्मल प्रैक्टिस में जजेस इमाम की तरफ जाते हैं या इसको लेते हैं? Not at all. Statutory law, लॉ जहाँ लगेगा वहाँ लगाएंगे. नॉर्मली मैंने देखा है कि लोअर कोर्ट्स में बहुत कम ऐसे जजेस हैं who will think out of the box. जो ये होता है change in things, change in thinking, in evolution of the law, ये superior courts की judgments में आपको मिलता है. Judges laws are 3 kinds, ना substantive, procedure. There's another law, judge-made law. अगर सुप्रीम कोर्ट ने एक रूलिंग दे दी तो that becomes a law ना. उस किताबों में ही लिखा है जज ने आपकी कोर्ट ऑफ एक्विटी है सुप्रीम कोर्ट. इवन फैमिली कोर्ट्स आर कोर्ट्स ऑफ एक्विटी. उन जजमेंट में वो हुई 111 है, 3 इकट्ठा तीनों नहीं है. जजमेंट में इकट्ठा तीनों नहीं है. डिसअप्रूव किया गया है. आपको पता है इंडिया में बैन कर दिया. फिर दूसरे आपको यू कैन सर्व डेथ जेल सेंटेंस. अगर आप एक वक्त 3 तलाक़ें लिख देते हैं यू कैन गो टू जेल फॉर दैट. दिस हैपेंड 3-4 years ago इंडिया में लॉ आ गया था. तो इवन द सुप्रीम कोर्ट सेज कि 3 एक वक्त में 3 तलाक़ें देना और उसको इर्रिवोकेबल करना कि आप उसमें नहीं मिल सकते इज रॉन्ग. आपका लॉ ये कह रहा है जी. जी नहीं बेटा आई टेल यू वन थिंग. मुझे अपनी सालिगिरह दिन भी याद नहीं रहता. आई एम वेरी बैड एट नंबर्स. मैं पढ़ती तो वो लिख भी लेती हूँ मगर मुझे याद नहीं रहते नंबर. जब केस को मैं अटेंड कर रही होती तो वो तो सामने रखा होता है कर लेती. बट आई ऑलवेज फॉरगेट. मुझे एक याद रहती है बस रूलिंग वो हर जगह लगा देती हूँ. 2018 SCMR 1991 वो कंसेंशुअल है, बच्चों की विजिटेशन के बाबत है. जब वो मेरे हाथ में जा रही होती है अपने हाथ में ले जाती है. जब वो मेरे खिलाफ जा रही कहती है कंसेंशुअल है. सो यू नो दिस व्हाट वी डू. तो आप एक बात याद रखिए. एक बात वाला दिस टॉपिक आई विल हम्बली रिक्वेस्ट यू कि डू नॉट कॉम्प्रोमाइज योर एथिक्स इन लॉ. आप लोग अगर फैमिली लॉ का कुछ करेंगे तो फैमिली लॉ के लिए यहाँ आई हूँ. वो छोटे छोटे मासूम बच्चे जो होते हैं ना, आप अपने मैनिपुलेशन जो अपने अडल्ट क्लाइंट की बातों में आके उनकी मट्टियाँ पर लीक मत करें प्लीज. एंड बी एथिकल इन योर प्रैक्टिस. बी ट्रूथफुल. मैं कभी अपने क्लाइंट्स को नहीं ट्रेन करती कि आपने ये कहना है प्रोफेसर रमेश ने आपने वो कहना है. हाँ मैं उनको प्रिपेयर जरूर करती हूँ. ये कॉन्टेक्ट आई कॉन्टेक्ट रखें जज से, क्लियरली बोले. वो हाथ से लिख रहे हैं, दे नॉट मशीन्स. आराम आराम से बोले, तेज बोले, कोई उसमें सेंटेंस रह जाए. आप दूसरे वकील के साथ रूट मत खाएं. आपको कोई समझ नहीं आती आप जज साहब से पूछ लें. ये बातें मैं तसल्ली रखें. मैं वहाँ पे हूँ. obnoxious questions are not allowed by the under law. Obnoxious questions are not allowed in the family laws. तो obnoxious questions नहीं होंगे. आप फिक्र ना करें. I let them speak the truth. तो देखिए एक बात याद रखें, उसने अल्लाह की कसम उठाएंगे जब आप उसको इनकरेज करेंगे झूठ बोलने पे. आप ही झूठ बोल रहे होंगे. आपको उसकी सजा. वो बोल रहा है कि उसको गुनाह मिलेगा, आपको ये मिल रहा है मुझे पार्टी की तरफ से. एंड बिलीव मी मेरा सक्सेस रेट माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 98% है. बिकॉज मेरे जजेस कहते हैं मैंने आप अपने वकील को झूठ अपने क्लाइंट को झूठ नहीं बोलने देती. दैट्स व्हाई यू विन द केसेस. और मैं नहीं कर रही हूँ वो जीत रहे सच बोल के. सच बात नहीं करना, रास्ता बनाना है. अपने प्रिंसिपल्स पे अपने एथिक्स पे कॉम्प्रोमाइज मत करो. एंड अनफॉर्चुनेटली करते हैं लोग. मैं कितना भी कहता हूँ आप लोगों ने जिसने करना है वो करना है. This is what your seniors teach you. There is no need to ठीक है we all are in the profession for the money also, but doesn't mean have the principles of compromise करेंगे. अच्छा now let us get back to the ये ruling लिखे आप लोग. PLD 1988 Karachi 189. PLD 1988 Karachi 189. And एक और है 2021 MLD 817. ये बाबर सत्तार साहब की रूलिंग है. And this is about guardianship. बाबर सत्तार is an amazing judge. वो बड़ा out of the box thinking करते. वो तो बाकी उनकी judgments are like philosophy. He's a very hard working boy. Let me get back to this over here. देखिए दिन तक टॉपिक एग्जॉस्ट हो गई. then we can go into it. अच्छा एक और बात मैं बता दूं. ये अनफॉर्चुनेटली ये जजेस को मैंने अभी सिखाना शुरू किया है कि जो फैमिली कोर्ट की डिग्री होती है एग्जीक्यूशन में जा रहे हैं CPC में.
You don't go into CPC, but ये सानिया आपने वो application move कर दी है कि execution जो हम कर रहे हैं, जो हमारे दुबई वाला client है, to be transferred to the F10 markets, taken away from the civil judge, क्योंकि Family Courts Act में section 13 के तहत execution होती है, जरा देख लीजिए. CPC and कानून शहादत are specifically barred under section 7, except section 10 and 11 of the CPC, Civil Procedure Code, which is res sub judice and res judicata. ये दो sections लगते हैं family matters को, बाकी कोई order, कोई rule, कोई section नहीं रहता, but principles लगते हैं. कानून शहादत नहीं लगता, articles लगते हैं और principles लगते हैं. So आपने अपने केस को ऐसे prepare करना है कि आपको पता है कौन सा principle लग रहा है, कौन सा principle नहीं लग रहा है. उसके साथ साथ नोटिफिकेशन आती रहती है. जो सब पहले होते थे फोटो कॉपीज हम एग्जिबिट नहीं करवा सकते, उसको मार्क कर देते थे कि मार्क हो गया. अब नोटिफिकेशन आने के फोटो कॉपीज आएंगी नहीं रिकॉर्ड. मार्क का कॉन्सेप्ट का तो लॉ बहुत पुराना लॉ, जजमेंट लॉ है ये, कि नहीं मार्क का कोई फायदा नहीं है. डोंट कीप इट ऑन फाइल बट जस्ट यू आर अलाउइंग इट. अब आप नहीं एग्जिबिट कर सकते. अपने क्लाइंट से आप लोग कहेंगे जी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लाएं, उन ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की आप फोटो कॉपीज बनाएं, उनको अटेस्ट करवाएं और वो अपने दावे के साथ लगाएं. क्लाइंट को कहें अभी जो साथ होती है ना लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स, जिस ऑर्डर में आपने रखे हुए अपने फाइल में, उसी ऑर्डर में उसमें लिखे हुए, उसी ऑर्डर में प्लास्टिक के फोल्डर में रखें. जिस दिन उनकी एविडेंस हो वो फोल्डर लेके आए ताकि आप उनके डॉक्यूमेंट्री एविडेंस करा दें. वो जो एडजस्टेड कॉपी है उसमें जस्ट लिखेगा ओरिजिनल सीम और डेट लगा देगा. कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जमा हो जाते हैं, अदालतों में निकाल सकते हैं आप, बट बहुत मुश्किल बड़े पेपर भेजने पड़ते हैं. एंड बिलीव इंशाल्लाह ताला आप लोग इतने बिजी हो जाएंगे आप लोग ये काम में नहीं कर सकेंगे कि जाओ उधर ट्रेजरी जा रहे हैं, नाज़िर ब्रांच जा रही है, कर रही है, हमारा काम नहीं है. और अपने क्लाइंट्स आप कितने हेल्पलेस हो जाते हैं, गो आउट टू पे एंड ट्राई एंड हेल्प देम. तो ये करें कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आर एग्जिबिटेड, फोटोकॉपीज आर नॉट एग्जिबिटेड. अब द नोटिफिकेशन आ गई टू नॉट मेक पुट देम ऑन द रिकॉर्ड. अच्छा, ये जो है आपका है फैमिली कोर्ट्स एक्ट का है पार्ट 1 स्केड्यूल है. ये क्या क्या चीज से डील कर रहा है? डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मैरिज इंक्लूडिंग खुला. ये फैमिली कोर्ट डील कर रहा है. मगर जब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मैरिज ग्राउंड्स पे जाएंगे फिर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मैरिज एक्ट 1939 में जाएंगे. उसका सेक्शन 2 इज द रेलेवेंट सेक्शन. So ये PLG 1988 कराची 169 है. PLG 1988 कराची 1 पेज नंबर 169. अच्छा, ये जो है डिस्ट्रीब्यूशन में मैंने बताया थे इंक्लूडिंग खुला, एंड ये और ये फैमिली कोर्ट्स में होगा. आप डिपेंड करेंगे अगर आप कोई और ग्राउंड ले रहे हैं खुला के अलावा तो आप डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मैरिजेस एक्ट 1839 में जाएंगे. इसमें रिकवरी का भी है स्केड्यूल में. मेंटेनेंस है, मेंटेनेंस मिलेगी. अभी उससे मैं आपको बता दूं जस्ट कॉज restitution of conjugal rights, custody of children, the visitation rights of parents to meet them, guardianship, and last but not least
Matters pertaining to return of child under the Hague Convention on the Civil Aspects of International Child Abduction 1918. یہ ابھی آیا ہے, اس میں کوئی پروسیجر پرسکرائب نہیں کیا گیا کہ ہیگ کنونشن میں جو ابڈکٹڈ بچے ہوتے ہیں ان کو آپ کیسے ریٹریو کریں گے. Of course, I was very excited about this. اس پہ ریسرچ کی میں نے, اس میں یہ آیا کہ there are various methods and the most acceptable method is the Japanese method. Okay? کہ وہ بہت بڑا سیدھا سادہ ہے, جیسے آربٹریشن میں ہوتا ہے کہ بلائیں گے, کوشش کریں گے ان کو سمجھانے کی, دوستیاں کروانے کی کوشش کریں گے, نہیں ہوں گی تو پھر کورٹ ڈیسائڈ کر لے گا دونوں سائڈ کو سن کے کہ کیا گراؤنڈ بن رہا ہے, اینڈ دے شوڈ بی سینڈ بیک. However, unfortunately, we are signatories, we are not members, ہم participants ہیں. Recently میرے پاس ایک کیس آیا ہے, میں بھی اسی کیس کے پیچھے پڑی ہوئی ہوں. لاہور ہائی کورٹ moves at its own speed. وہ یہ ہے کہ ہم نے کہا جی بچوں کو لے کے وہاں آ گئی, پاکستانی تھی, she married an Indian, مسلمان دونوں, بچوں کو لے آئی, and we tried to send them back on the Hague Convention. پتہ چلا جی انڈیا ہم نے ایکسیپٹ کیا, انڈیا از اے ممبر, وہ کہتے ہیں پاکستان کے ساتھ ہماری ہم نہیں ایکسیپٹ کرتے. That's why even America نے ہمیں ایکسیپٹ کیا ہے as a participant in 2012. تو ہوپ فلی اس کو ڈیولپ کریں گے اینڈ ہو جائے گا. انگلینڈ نے ہمیں ایکسیپٹ کر لیا, سب ٹریٹیز ہوتی ہے نا, لائک ادھر بچے کو اٹریکٹ کر کے وہاں سے یہاں یا یہاں سے وہاں لے گئے, تو یہ لیٹلی ایڈ کیا گیا ہے. جہاں مینٹیننس کا معاملہ کیا تھا, ڈسکس دس میٹر اگین ود یو. عورت اپنی بھی مینٹیننس مانگ کر سکتی ہے, اینڈ شی از انٹائٹلڈ ٹو مینٹیننس آن سرٹن گراؤنڈز. اگر وہ اپنے شوہر سے جسٹ کاز وجہ سے دور, جسٹ کاز کیا ہوگا, وہ حق میں, یا عورت عدالت آ جاتی ہے پراپٹ ڈاور اماؤنٹ کلیم کرنے کے لیے, all that time he will give her maintenance as decided by the court. یہ جسٹ کاز ہو گیا. دوسرا, مسلمان عورت کا حق ہے کہ اس کو علیحدہ اکوموڈیشن دی جائے. she does not have to live in the سسرال یا جوائنٹ فیملی سسٹم میں. وہ اس کو سیپریٹ اکوموڈیشن نہیں دیتا, وہ آ کے بیٹھ جاتی ماں باپ کے گھر بچوں سمیت کہ جی میں تو علیحدہ گھر دے گا تو میں جاؤں گی. جسٹ کاز شی کین کلیم مینٹیننس. وہ ریاض کہتا ہے کہ اور کسی بات ہو گئی, فار ایگزامپل کہ مجھے تم نے ہالیڈے پہ لے کر جاؤ امریکہ, کہتا میں نہیں لے کے جا سکتا, وہ آ کے لٹ کے بیٹھی رہی بیوی, آپ یہ جسٹ کاز نہیں ہے. اور جو عورت اپنی میاں کی مرضی یا اس کی پرمیشن یا کنسنٹ کے بغیر جا کے کہیں چھوڑ دیتی ہے, اس کے ساتھ نہیں رہتی ہے, میکے چلی جائے, سیپریٹ اکوموڈیشن لے لے, اپنا انتظام کر لے, اس عورت کو کہتے ہیں ناشیزہ. ناشیزہ is a term used for a woman who lives away from her husband without his consent and permission. That woman is not entitled to the dowry of maintenance. اور عورت اگر آگے بیٹھ جاتی ہے ماں باپ کے تو پچھلے سبھی خیال آتے ہیں کہ پاس مینٹیننس کلیم کروں, میں تو جسٹ کاز سے رہ رہی ہوں, اس سے تو نہیں کرتی شروع میں. چیزوں پہ کہ مجھے اکوموڈیشن دے گا, میرا پراپٹ ڈاور اماؤنٹ دے گا, تو وہ عورت صرف پچھلے 3 سال کا کلیم کر سکتی ہے. بچوں کا if she can prove کہ from the date of the birth of my child this man has not supported me, وہ بچے کا مینٹیننس کو مل سکتا ہے پاس مینٹیننس. And the maintenance that is given to the child is subject to a certain percentage increase. So that 10 سے شروع ہوتا ہے, تو سپریم کورٹ کی میں نے بڑی رولنگز پڑھی, میں نے 10 سے بھی 5 کر دیا ہے اینیول. یہ کمپاؤنڈنگ انکریز ہے. آپ لوگ میری دعا کریں, میں کوشش میں یہ کریں گے, میری دعا آئی ایم شیور کہ میں یہ کوشش کریں کہ کمپاؤنڈنگ انکریز نہ رہے, بیسک فگر پہ ہو. وہ کمپاؤنڈنگ اتنا زیادہ بن جاتا ہے the time the child boy is 18 years old or the girl is married کہ وہ باپ کی بستی پھوٹ جاتی ہے. بیسک فگر پہ آپ کرتے ہیں, ایوری ایئر کر لیں. ایک اور بات بتاؤں کہ although آپ دیکھیں گے نارملی کہ لڑکا جو ہے 18 سال کی عمر تک مینٹیننس کلیم کر سکتا ہے, لڑکی کی باپ پہ لاگو ہے کہ جب تک وہ بچی اس کی شادی نہیں ہو جاتی وہ اس کو مینٹیننس دیتا رہے گا. جب لڑکی کی شادی ہو جاتی ہے اس کا ہسبینڈ اس کا گارڈین بن جاتا ہے, ہی سپوز ٹو پرووائڈ فار ہر. اس کی خدا نخواستہ طلاق ہوتی ہے یا بیوہ ہو کے گھر آ جاتی ہے, پھر وہ باپ اس کا گارڈین بن جاتا ہے اینڈ ہی ول پرووائڈ فار دی ڈاٹر. اگر بیٹا unfortunately challenged ہو
सेरेब्रल पॉलिसी है या बीमार है, when he's not all there, तो बाप उसको सारी जिंदगी मिलती है। सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है, वो उसका मैं कब से ढूंढ रही हूँ साइटेशन की, मैं लेकर आऊंगी आप लोगों की इस क्लास में, मुझे मिल नहीं रहा वो साइटेशन। वो ये है कि अगर दिस वाज अ वेरी इंटरेस्टिंग केस, साकिब साहब वाला जो लड़के ने मारा था, जिस एक्सिक्यूशन के खिलाफ जो गया था, उसे बता के रखो, आई फाइंड दैट आउट। अगर बड़ी अच्छी बात की सुप्रीम कोर्ट ने ये कि उन्होंने कहा कि जी लड़का 18 साल की उम्र में अपने ए लेवल्स के फर्स्ट ईयर में होता है, अगर बाप मेंटेनेंस खत्म कर देगा तो बच्चा कहाँ जाएगा, कैसे कंप्लीट करेगा? उन्होंने कहा नाउ द फादर विल प्रोवाइड मेंटेनेंस फॉर द सन टिल द सन इज फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट। ये रूलिंग आप लोगों ने ढूंढ के इस्तेमाल करनी, मैंने की, बड़ा फायदा हुआ इससे। मगर और एक और रूलिंग है, वो साकिब निसार साहब के, ही वाज व्हाटएवर ही वाज, उनकी जजमेंट होगी, जजमेंट लीगल पोएट्री। उन्होंने बड़ी अच्छी बात की, वो एक्सिक्यूशन में चला गया लड़का और उसको मेंटेनेंस में लिए वो करके, जब वो वक्त आया बच्चा 18 साल का जब हो गया तो उसने कहा जी मेरी मेंटेनेंस को कंटिन्यू करें। एक्सिक्यूटिव कोर्ट ने कहा नहीं, आप 18 साल के हो गए, तो किसी ने कहा नहीं, मेरे बाप से कह के एक्सिक्यूटिव कोर्ट मुझे बाहर पढ़ना है, वेरी ब्राइट बॉय। मैंने कहा नहीं, आई कांट। रिमेंबर एक्सिक्यूटिव कोर्ट विल नॉट, इज नॉट एम्पावर्ड टू मेक एनी अमेंडमेंट्स इन द जजमेंट। वो डिटरमाइन नहीं कर सकता एक्सिक्यूटिव कोर्ट लायबिलिटीज, उसको सिर्फ मनोमन उस ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करना है। हाँ ये कर सकता है कि ज्यादा फिगर है तो इंस्टॉलमेंट्स करने, बट वो पूरा ही कैन नॉट चेंज द जजमेंट, एक वर्ड भी जजमेंट का नहीं चेंज कर सकता। तो ये बच्चा जब गया तो उसमें साकिब साहब के जितना नोट है उन्होंने लिखा कि चीजें माएं अगर अफोर्ड कर सकती, दे शुड आल्सो कंट्रीब्यूट टुवर्ड्स द चिल्ड्रंस मेंटेनेंस, शुड डू। उसका फायदा आप कैसे उठाते हैं वो आप देख रहे हैं, जज कैसे कन्विंस करते हैं। उन्होंने कहा अनफॉर्चुनेटली ये बच्चा बात तो सही कर रहा है, पर इसने प्रूव नहीं किया कि इसके वालिद ने इसको कभी प्रॉमिस किया था कि इसको बाहर पढ़ाएंगे। अगर ये प्रूव कर देता तो वी वुड हैव डन इट, अदरवाइज वी कांट इंटरफेयर इन दिस। जो कि इसलिए उन्होंने कहा कि माओ को भी चाहिए कि वो भी कुछ कॉन्ट्रीब्यूशंस करें। That's an observation of Justice Sakib Nissan as he then was. So you should try and get a man. देखिए बेहतर, अच्छा एक और बात मैं बताऊं कि मैं हद तक लगाने की कोशिश करती हूँ कि इन लोगों के आपस में कोई कॉम्प्रोमाइज हो जाए। देखिए जज का जो फैसला है ना, एक ना एक पार्टी तो उससे नाला होगी, वो पीछे में जाएगी, आगे से वो पीछे में जाएगी। इट्स बेस्ट कि आप बैठ के इन लोगों के साथ रीजन करें, बीवी भी आपकी बात मानेंगे, क्योंकि आप उस वक्त वो लोग बड़े वल्नरेबल होते हैं। आप प्यार से समझाएंगे, देखिए ऐसे बात करें, आप लोग डिसाइड करते हैं, आप उसमें बीवी आप ज्यादा मान रहे हैं, आपको पता है वो कितना कमाता है, इस तरह से अगर आप नहीं उसको प्रमोशन और बढ़ा देंगे ना, आप इंक्रीज करने 10%, इस तरह से करके कोशिश यही करें कि कॉम्प्रोमाइज हो जाए, चाहे वो शादी हो, चाहे बच्चों का मेंटेनेंस हो, कस्टडी मैटर्स हो, बहुत ज्यादा कॉम्प्रोमाइज हो जाती हैं। जिस जजमेंट का मैंने आपको बताया 2018 CMR 1991, that was a compromise and worked out beautifully, and उसमें इतना टाइम दिया, आपको 165 days है आपको दिया, which I think is wonderful। एक और भी है 2015 की भी, I think that's 523 something ऐसा है, वो भी सुप्रीम कोर्ट की CMR है। तो आप लोग ये कर सकते हैं, यू कैन बी मीडिएटर्स। और आपको पता है ना कि मीडिएशन कोर्सेज भी होते हैं, अब तो ऑनलाइन मीडिएशन कोर्सेज भी करवा रहे हैं आप लोगों को। तो जब भी आप लोग अपॉर्चुनिटीज मिले, प्लीज डू अटेंड दीज मूव्स, ये वर्कशॉप्स जरूर चाहिए। कुछ बहुत आप लोग इसका बढ़ जाएगा ना, तो फिर आप लोग यू वोंट बी एबल टू डू एनीथिंग, रिसर्च भी अभी करें। दिस इज द टाइम टू रीड द लॉ। ये जो आपकी रूलिंग्स है ना किताबें, ये जरूर पढ़ें। आपको बाद में काम इतना हो जाएगा, यू बी टोटली डिपेंडेंट ऑन योर जूनियर्स। उनसे पूछना इस सारी मेरी रिसर्च करके देती हूँ, बस टाइम नहीं है पढ़ करने का, क्या करूँगा। So, अभी दिस इज द वर्क टाइम में आप लोग एडवाइस कर रही हूँ कि आप लोग रजिस्टर्स लें, उनके सेक्शंस बनाएं। मैं तो फैमिली के लिए आई हूँ, नहीं आपकी फैमिली का ही बता रही हूँ आपको। मेंटेनेंस का एक सेक्शन बनाए, गार्डियनशिप का कस्टडी सेक्शंस बनाए, रूलिंग्स पढ़ें और रूलिंग्स वहाँ नोट करें, उनके हेड नोट्स को। हेड नोट जरूर लिखें ताकि आपको पता हो कि इस रूलिंग में क्या अबोर्ड किया गया है। अपने हाथ का लिखा हुआ कभी नहीं भूलता। एंड यू आर फ्रेश यंग माइंड्स, आप लोगों को ये बात याद रहेगी। So the more rulings you read, the better a lawyer you become.
बिकॉज क्या होता है उसमें आपको जजेस के वेरियस ओपिनियंस मिलते हैं आपको. दैट इज द टाइम यू स्टार्ट थिंकिंग आप बहुत सारा दिमाग क्वेश्चन करता है कि ये जज ने ये क्यों किया है. ओके लेट मी फाइंड द रूलिंग जो मैं मेरे थॉट प्रोसेस का रूलिंग मुझे मिल जाए या मेरे फैक्ट्स ऑफ द केस के साथ रूलिंग मिल जाए. तो प्लीज पढ़ें, किताबें पढ़ें. स्टैट्यूटरी लॉ तो है सो है, रूलिंग्स इज व्हाट यू नीड टू रीड. तो मेरे मेंटेनेंस करेंगे मेरे वेरी क्लियरली पीपल बच्चे का मेंटेनेंस वो अगर एविडेंस उसके पास है वो बाद में डिलीवरी चार्जेस भी क्लेम कर सकती है बच्चे के करवाने के लिए. एवरीथिंग कंसर्निंग द चाइल्ड हैज टू बी पेड बाय द फादर. और अगर फादर मर जाता है तो दादा देगा, दादा मर जाता है ताया देगा, चाचा से ले सकते हैं. अगर कोई नहीं देन शी हैज नो चॉइस. पर फिलहाल बिकॉज देखिए जैसा इवन द कुरान शरीफ डज नॉट डील विद एक्सेप्शंस. एक जनरल है ना जो प्रोसीजर्स तरीका बताया गया है, उसी तरह से आपके लॉ बुक्स आल्सो डोंट डील विद एक्सेप्शंस. जब एक्सेप्शन कोई आता है हर कि दैट इज द टाइम आपने लॉयर बनना है, आपने देखना है लॉ को इंटरप्रेट करना है, उसकी रूलिंग्स निकालनी है, एंड देन यू हैव टू चेंज दैट थिंग, ब्रिंग अबाउट चेंज इन सोसाइटी. और द रूलिंग्स मेक द जज थिंक आई शुड गिव आउट ऑफ द लॉ एंड आई शुड आल्सो गो आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग. अच्छा ये are there any other questions that you want to ask? उनसे मैडम निकाह नामे में जी जब वो राइट ऑफ डिवोर्स गिवन टू द लेडी, इस्लाम में तो इसकी कंसेप्ट नहीं है, लॉ में इसमें लिखते हैं. wrong, you're wrong. सूरह अल-अहज़ाब आयत नंबर 26 है तो नहीं सुनिए खुला तो है. नहीं आप ये बात सुनिए. ओके तो जो खुला है वो सूरह बकरा में. और मैं ये जो कहती ना कि ना अब हक में वापस आने लिखा है, जब उनको रुखसत करो तो कुछ असलूबी के साथ उनसे वो चीजें मत लो जो तुमने अच्छे वक्त में इनको दी है. सूरह अल-अहज़ाब आयत नंबर 26 है या 28 है, उसकी तफसीरें जरूर पढ़ लीजिए. उसमें यह कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सामने जाऊं, आप पे माली हालात आपका हाथ तंग हो गया, आपने हजरत आयशा कुबरा को बुला के कहा आयशा जाओ अज़वाज महलात से बहुत लहदी हासिल करना चाहती हैं तो कर ले, बल्कि मैं ये जरूर मैं तो कहूँगा कि अपने वालिदैन से मशवरा कर ले. ठीक, ऑब्वियसली किसी ने ये किया सब अज़वाज महलात ने मना कर दिया. दैट आयत उसका तफसीरें पढ़ते हैं, दैट इज द टाइम और डेलीगेशन राइट ऑफ डिवोर्स हुआ था. और किसी ने मूव किया था, हज़रत कसूरी साहब के छोटे भाई अल्लाह की मग़फ़िरत फरमाए, उन्होंने मूव किया था वहाँ पे पिटीशन बिफोर द सुप्रीम कोर्ट शारिया बेंच कि ये राइट ऑफ डिवोर्स का कॉन्सेप्ट नहीं है. इट वाज डिसमिस्ड मेनी इयर्स अगो, 60s 70s में किया था. राइट ऑफ डिवोर्स का कॉन्सेप्ट है और इट इज अकॉर्डिंग टू द कुरान. आपका ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन इज बेस्ड ऑन पॉइंट्स ऑफ द कुरान. आपका कॉन्स्टिट्यूशन का बेस क्या है? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, उसके ऊपर आपका कॉन्स्टिट्यूशन का एड्रेस है, एंड दैट ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन ऑल पॉइंट्स ऑफ द कुरान, वे ऑफ लाइफ. इस्लाम इज नॉट अ रिलीजन, इट्स अ दीन, इट्स अ वे ऑफ लाइफ. जो आपकी लॉ की आयत थी, जो पहले 6 इयर्स आपके नबूवत के, आपने मक्का में सोशल केओस कंट्रोल किया कि women could have multiple husbands. जुआ, बच्चे को दफना देना, कोई कबाहत नहीं थी जो मक्का में नहीं हो रही थी, आपने उसको कंट्रोल किया. फिर आपने हिजरत जब किया, मदीना तशरीफ फरमा हुए, वहां से आपको जो ये पूरा आपका लॉ वहां पे डिसेंड किया, उसके रेवलेशंस वहां पे. आप देखिए मदीना की आयत और मक्का की आयत का पढ़ लीजिए, बड़ा डिफरेंस है. और मदीना की आयत है सूरह अज़ाब, उसमें है कि बिल्कुल आपने कहा, उसकी तफसीरें पढ़े आप. तकी उस्मानी साहब की, मैं तो नॉर्मली तकी उस्मानी साहब की पढ़ती हूँ, बहुत अच्छी तरह से लिखी होती है. वो बहुत ड्राई अंग्रेजी होती, तो यू डोंट गेट इनटू इट. ये तकी उस्मानी का सेट आप लोग ले लें, आप लोग ये तो सिविल लॉ में काम आएगा, क्रिमिनल लॉ में भी काम आएगा, फैमिली लॉ में भी हर जगह काम आता है. 2 वॉल्यूम सेट है, उसमें है. प्रैक्टिकली देखा गया है कि हाँ जिन निकाहनामे में बहुत कम लिखा जाता है, 1-2% वो लिखा जाता है, जिसमें लिखा गया है वो औरत में जज्बाती होती है, बहुत जल्द डिसीजन ले लेती है. ये देखिए ये अक्सर हो गई थ्योरी, ये बल्कि औरत 10 दफा सोचती है. कोई औरत अपना घर खुद नहीं चलाना चाहती. जज्बाती तो आप लोग नशे की हालत में कर दिया, गुस्से की हालत में कर दिया, रोटी जल की हालत में तलाक दे दी. लेट्स फेस इट, ये कोई जोक नहीं, औरतें नहीं करती.
औरत घोंसला बनाती है, उसको तोड़ती नहीं अनलेस वो मजबूर ना हो जाए. Yes. आपकी प्रैक्टिस में जिन्होंने लिखा हुआ था उनका और मतलब किसका ऑलमोस्ट हम सब ने वो यूटिलाइज कर नहीं, मेजोरिटी अब ज्यादा लड़कियां लेने लगी. राइट टू डिवोर्स पर इतना दिया भी नहीं जाता था. अब दे आर बिकमिंग अवेयर. ये एक इनका शरई राइट है. यू कैन नॉट टेक दैट राइट फ्रॉम देम. और ये एक औरतों को मुझे कभी समझ नहीं आया कि औरतों को आप सबसर्विएंट क्यों समझते हैं. औरत का लिबास मर्द का लिबास औरत. एक गाड़ी के दो पहिए हैं. एक पहिया थोड़ा सा भी छोटा गाड़ी सीट नहीं चलेगी. मैडम जब ये उसका राइट मर्द का है तो वो 1 2 3 90 डेज है. वेयर इट इज गिवन टू लेडी तो वो 1 वो वाला सिलसिला नहीं है उसमें. वो ही सिलसिला है. The only thing is कि मर्द जो राइट दे रहा है ना उसका अपना राइट है. वो उस औरत को दे रहा है कि तुम यू हैव अ राइट टू डिवोर्स. ओके. वो जब डिवोर्स करेगी तो वो ये नहीं कहेगी आई डिवोर्स हिम. राइट ये मर्द का है ना. वो मर्द का राइट एक्सरसाइज करते हुए कहेगी आई डिवोर्स माई सेल्फ. लेकिन इन प्रैक्टिस वो इकट्ठे तीनों ही कारक हो रही है. करते आर्बिट्रेशन काउंसिल और accept हो रही है, accept हो रही है. यूनियन काउंसिल नहीं मानता. यूनियन काउंसिल वही आपकी रेकन्सिलिएशन करवाएगा. अगर आप विड्रॉ करना चाहते हैं विड्रॉ करने देता है. यूनियन काउंसिल और आर्बिट्रेशन काउंसिल को देना लाते हैं. अगर कितना हुआ कितने बड़े लोग इंसिस्ट करते हैं 3 दफा लिखे. मत 3 दफा लिखे बाद में पेशाब में जाओ ये हो जाएगी. और वो करने देते हैं बिकॉज दे गोइंग शाफाई मान के हम प्लीज स्कूल्स ऑफ थॉट. और उसमें अपील है जब लेडी अपने आप को डिवोर्स मिले अपील नहीं दिस इज नॉट. देखिए ये तो कोर्ट में नहीं चल रहा ना मामला. जहां आर्बिट्रेशन काउंसिल या यूनियन काउंसिल कंसर्न है उसमें कुछ नहीं है कि प्रोसीजर लेट डाउन है. द ओनली टाइम कोई अपील बनती है कि अगर आर्बिट्रेशन काउंसिल चेयरमैन जो है या यूनियन काउंसिल चेयरमैन है आप फील कर रहे हो मिसकंडक्ट कर रहे हैं अपने आप को. 6A में चले जाए वो मिसकंडक्ट कर रहा है. 6A रूल 6A मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस वो अपने आप को मिसकंडक्ट कर रहा है. पार्शियलिटी शो कर रहा है. तो जो पार्टी अग्रीव्ड है वो जाएगी कलेक्टर के पास यानी कि डीसी के पास. एंड जहाँ डिवोल्यूशन वगैरह डीसीओ के पास जाएगी और वो कहेंगे जी ये कर रहा है. देन वो डीसी या कलेक्टर जो है वो उसको चेंज कर सकता है या इसको खुद पता चल जाता है कलेक्टर को अपने ही मापे में चेंज कर सकता है. और अगर कलेक्टर के डिसीजन से आप लोग खुश नहीं है तो फिर वहां उसके बाद लॉ साइलेंट है. Wherever the law is silent, be it family law, be it labor, civil services, जो भी law हो, where the law is silent के next step क्या करना है आपने jurisdiction of the high court में वो करेंगे. तो डीसी के खिलाफ आप रिट में जा सकते हैं. डीसी के खिलाफ डायरेक्टली नहीं जाएंगे. जी मैं जो डिग्री जो है में जाती है जैसे आपने कहा कि सेक्शन 13 जो है वो उसको अप्लाई करेगा. बट अब अगर जजमेंट लेटर बन जाता है नहीं आता तो उसके अगेंस्ट भी सीपीसी की सेक्शन नहीं सीपीसी नहीं वो सीआरपीसी वो जज के. देखिए फैमिली कोर्ट सिविल उसमें मैंने बोला ना प्रिंसिपल्स लगेंगे मगर क्या रेस्ट का तो मेथोडोलॉजी इज इन द क्रिमिनल प्रोसीजर कोड. फैमिली कोर्ट की जो पावर्स हैं दे आर अनफेक्टेड. अगर कोर्ट ये समझता है कि ये ऐसे नहीं आ रहा मैं इसको भिजवाता हूँ बेलिफ को पुलिस के साथ उठा के लेकर आए या वो कहता है मैं इसके रिश्तेदार से कहता हूँ आप सब जाके उसको लेकर आए. वो फैमिली कोर्ट के अनफेक्टेड पास है एज लॉन्ग एज वो लॉ के एम्बिट में रहे. वो लॉ से हटकर भी कर सकता है मगर वो लॉ को वायलेट नहीं कर सकता. ये मुझसे बोल रहे हैं अलग कोई तरीका कार अपना ले जो कि लॉ को नहीं वायलेट कर रहा. तो फैमिली कोर्ट से अनफेक्टेड पास वो उसको समन कर लेगा और वो फैमिली कोर्ट पहले क्या करेगा उसके बेलेबल वारंट ऑफ अरेस्ट इशू करेगा. अगर दूसरे मेथड्स नहीं वर्क करते अगर वो अदालत में आ जाता है तो उस बेलेबल वारंट ऑफ अरेस्ट का इमीडिएटली खत्म हो जाता है. नेचुरल डेथ. अगर फिर भी नहीं आता फैमिली कोर्ट्स के नॉन बेलेबल वारंट ऑफ अरेस्ट इशू करते हैं फिर वो पड़ेगा उसमें अरेस्ट होएगा बेल के चक्रों में पड़ेगा. नहीं आता बेटर चेक की पीसो he can be sent to the prison. पहले टर्म यूज किया जाता था सिविल प्रिजन. दैट टर्म हैज नॉट बीन डिलीटेड. इट्स जस्ट प्रिजन. ये रिसेंट कर दिया है जो भी नहीं है. और ये जरूर है मैं कहती हूँ फैमिली मैटर्स में भी सिविल मैटर्स में भी सुपीरियर कोर्ट्स ने कहा जब मनी के मैटर्स कंसर्न है तो प्रिजन को ना भेजाएं. इनको वार्निंग दें इनको टाइम दें कि पैसे दें
ताकि वो जेल से बाहर रहेगा तो कर्ज लेगा या लोन लेगा, कुछ करके बैंक से लोन लेगा, कहीं भाई दोस्त से मांगेगा, वो क्लियर कर सकेगा ड्यूज है. तो ट्राई टू अवॉइड सर्टिंग. तो जैसे क्या करते हैं 2-3 दिन के लिए सरकारी मेहमान रह के तो आना, वो तो बाहर आता है गोली की तरह ठोकता है और 3 दिन में आ जाते हैं पैसे लिटरली. एकदम हवा लगा दी ना हमको तो फिर खुद ही ठीक हो जाता है. या जैसे एसएचओ कहते हैं और ड्राइंग रूम में खाओ, ड्राइंग रूम मीन्स कुट्टो. थानों का आपको पता है थानों का क्या कल्चर ही और है, ड्राइंग रूम खाओ, सैर कराओ, और बड़ी अपनी टर्मिनोलॉजी होती है, खुद ही कोड़ी चढ़ाओ. तो ये सारी बातें मैंने एसएचओ से सीखी. मैं उसको अपने प्रोसिक्यूटर आल्सो एंड डिस्ट्रिक्ट डेप्यूटी डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी एट वन टाइम. तो वो बैठेगा थाने में, एक उन्होंने लिखकर पढ़ दी, उसने कहा माई बाप मैं भी लेता हूँ. और मैं ये इन लोगों से कहती कि बेटे आप लोग वकीली कर रहे हैं, इवन मैंने उस बेंच में कहती थी वकीलों की फीसें आप दे रहे हैं. ये औलाद को जहेज नहीं लेकर आई थी, औलाद आपकी है, आपने उसको सपोर्ट करना है. यू हैव टू डू योर ड्यूटी. यू गोट बी अ गुड रोल मॉडल कि यार देखो मेरी ड्यूटी है मैं पूरी करूँ. कल को आपका बच्चा बड़ा होकर अपनी ड्यूटी जो भी करेगा ड्यूटी, फैमिलियल ड्यूटीज हो, मैट्रिमोनियल ड्यूटीज हो, उसकी बिजनेस की ड्यूटीज हो, करियर ड्यूटी करेगा. तो क्यों वकीलों पे पैसा लगाते हो? आप लोग कहेंगे मैडम हमारी तो मुझे लगता है मैडम ने हमें भूखा ही मारना है, यहाँ रिकन्सिलिएशन करा दो, ये करा दो, बट नहीं, बिलीव नहीं आता है. उसकी जात पे भरोसा रखें, करने वाला वो है, आपकी नीयत का आपको देगा, रंग लगाएगा. और ये तो अपने हमको नहीं पता हाउ फार दिस इज ट्रू. हमें सुनाया गया था बचपन में, हम कहते थे कि जब शैतान शाम को आकर समुद्र के बीच में बैठता है तो आके चेले बताते हैं मैंने चोरी कराई, मैंने झूठ बुलवाया, मैंने ये करवाया, वो करवाया, शाबाश शाबाश. मैं जो आके उसका चेला कहते हैं मैंने नया बीवी में लड़ाई कराई, उसको अपने साथ उठा लेता है. That's how important this relationship is. And जो आप सोचिए अगर आप उसको रिलेशनशिप को मेंट कर सकते हैं या उसको एमिकली रिजॉल्व कर सकते हैं, झगड़े फसाद के बगैर कर सकते हैं, बच्चों के धक्केबाजों के रुकवा सकते हैं, तो कितनी सवाब का काम है. Let's not, you know, आप लोग कहेंगे कि मैडम आप इमोशनल हो रही है, ये तो लॉ का तो नहीं, but this is very important. It plays a very important role. आपकी empathy, आपकी kindness, आपकी sagaciousness, this plays a very important role in these things. और जितना ज्यादा आप करेंगे उतने लोग ज्यादा आएंगे. I think अगर half नहीं, quarter of the people in Islamabad come to me for family matters because they know कि दोस्ती करवा देगी हमारी. And I will probably not charge them for it. हाँ फिर डॉक्यूमेंट्स तैयार करूँगी उनके लिए मैं कर देती हूँ, वो भी नॉमिनल लेके. और जब आता है वक्त फिर ऐसा हार्ट डालते हैं कि वो मेरा बैंक को गिनता ही रह जाता है. तो you will have those opportunities. छोटे बच्चे, that is what upsets me. जी बोलिए. मैडम आपके कन्वर्सेशन जो क्लासेस काफी आगे चली गई, कन्वर्सेशन से मुझे ऐसा लगता है कि आप जज क्यों नहीं बने? मैं थी जज. अच्छा. I was in the Lahore High Court bench. कब से क्या टर्न हम लोग तो विक्टिम से ना हम लोगों ने लिया था वो कॉन्स्टिट्यूशन पे 53 हम लोग वो तो उसमें हमें निकाला था. तो हम लोग कंफर्म भी नहीं हुए थे, 6 महीने बैठे थे बेंच पे आगे. बट वी आर इमोशनलाइज्ड, हमारे जजमेंट्स तो रिपोर्टेड हैं, कुछ भी कर लें आप. But that doesn't matter, believe me. Being a lawyer is equally much. आप जैसे लोगों को बेंच में इस तरफ उस तरफ होना चाहिए. नहीं नहीं, आई थिंक इस तरह आप लोग भी, आई एम श्योर आप लोग, आप मैं जब बूढ़ी और बड़ी और बूढ़ी तो ऑलरेडी हूँ, जब आप बड़े हो जाए मैं कहूँगी बेंच पे बैठो, encourage करूँगी. Don't underestimate yourself. आप लोग your bright young minds, बस अप्लाई करो, डेडिकेशन रखो. वो कहते हैं have the fire in your belly कि मैंने इस प्रोग्रेस करना है. और बड़ा आप लोगों में कैपेबिलिटीज है. यू नो इन बच्चों को मैं देख रही हूँ, थर्ड फीमेल लॉयर टू जॉइन दिस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इस्लामाबाद. And you cannot imagine how happy I feel when I see all these girls joining the profession. And ये आप लोगों को शायद होती है. ये सर ज़्यादा हमारे जज साहब के सब हम कहते हैं लड़कियाँ ज़्यादा ईमानदार भी होती हैं, ज़्यादा मेहनत भी करती हैं. It's a fact. And तो सोचे a lot of them are married. घर भी चलाती है, बच्चों को भी देखते काम भी करते हैं. I really respect these young girls. हाँ जी, आप किसी ने हाथ उठाया पीछे जी बचे. मैं मेरा क्वेश्चन ये कि अगर पार्टीज आउट ऑफ कोर्ट को कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट कर लेती हैं और जिसमें वो लेडीज कहती है कि आई रिक्वेस्ट द राइट ऑफ मेंटेनेंस, लेकिन बाप जो है बच्चों की कस्टडी नहीं करेगा या क्लेम नहीं करेगा, क्या ऐसा एग्रीमेंट? वेरी गुड क्वेश्चन एंड आई एम ग्लैड कि आपने सवाल मुझसे किया.
جو ایک دفعہ عدالت میں آ جائے, میں آپ کو یہ ایڈوائز کر رہی ہوں اپنے کلائنٹ کی, یو ہیو ٹو بی لوئل ٹو یور کلائنٹس. عدالت میں وہ آ جاتے ہیں اور کورٹ بھی کوشش کرتے ہیں, ہم بھی کوشش کرتے ہیں کوئی کمپرومائز ہو جائے. We may call it out of court compromise, but it's not really out of court compromise. آپ نے اور آپ دوسرے والے وکیل نے بیٹھ کے ان لوگوں کے ڈرافٹس بنائے, ان کی ٹرمز بیٹھ کے ڈسکس کریں, فائنلائز کریں, اینڈ میک شیور کہ جو پلینٹر ہے اس نے بھی ڈرا کرنا ہے نا اپنا کیس, تو پلینٹر اسٹیمپ پیپر دے اور وہ اسٹیمپ پیپر پہ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز آف دا کمپرومائز آپ کو انٹروڈیوس کریں, اس کو وٹنس کریں اور اس کو کورٹ میں جمع کرتا ہے. کوئی ٹرم اینڈ کنڈیشنز دوسری پارٹی غلط آ سکتی ہے. بلکہ اگر آپ کوئی سول کانٹریکٹ بھی کرتے ہیں اور اس میں اگر آپ لکھتے تو پارٹیز اگری دیٹ دے ول ناٹ اپروچ اے کورٹ اینی کورٹ آف جوریسڈکشن اور اینی کورٹ ٹو فور ریزولوشن آف دا پرابلم, وہ بعض سب پھر ججز ہوتے ہیں پورا کانٹریکٹ اٹھا کے پھینک دیتے ہیں, اور جو ذرا مدھم طبیعت کے ہوتے ہیں وہ والے اس کلوز کو ڈیلیٹ کر دیتے ہیں. یو کین ناٹ اسٹاپ اینی بڈی فرام گوئنگ ٹو کورٹ. So please remember, when you make a civil compromise بنا رہے ہیں, contract بنا رہے ہیں, آپ کوئی mediation contract بنا رہے ہیں, یہ والا آپ نے ڈالنا ہی نہیں ہے کہ یہ both the parties decide that they agree that they will not go to court. بلکہ آپ نے کیا کرنا ہے, arbitrator والا clause ڈالنا ہے کہ جی. میرا کوشچن یہ تھا کہ اگر کوئی پارٹی اپنا رائٹ کو نہیں سنیں, اسی میں آ رہی ہوں کہ عورت کا اپنی مینٹنس کو چھوڑنے چاہیے, بچوں کی وہ نہیں چھوڑ سکتی. اگر وہ اگری بھی کر لیتی ہے میں نے بچوں کی مینٹنس چھوڑ دی, پلیز ریمبر اینی اگریمنٹ بٹوین دا پیرنٹس اباؤٹ دا چلڈرن از ناٹ بائنڈنگ آن دا کورٹ. چاہے آپ نے کمپرومائز کر لی, بعد میں ریئلائز کر دیا میں نے غلط کیا, تو وہ یہ ہمارے کسی پرائم منسٹر جمالی ان کی بھتیجی کا یہی ہوا تھا. انہوں نے کہا جی 1000 روپے دے دے گا. میں نے کہا جی کون سی بات کر رہے ہیں, پھر سے لڑکا لڑکی, and I got a degree. اور اس زمانے میں 16,000 روپے فی کا, which is I'm talking about the early 90s, دیا تھا جج نے, حالانکہ یہ کمپرومائز ہو گئی تھی کہ میں نہیں لوں گی. اچھا ایک اور بات ہے, میں بتا دوں یہ بھی سپریم کورٹ نے کیا کہ عورتیں جو اپنا حق میں لکھ کر دے دیجیے میں نہیں معاف کرتی حق میں, وہ سپریم کورٹ نہیں الاؤ کرتا. وہ کہتا ہے کہ جی women do silly and foolish things to win the affection of their husbands, اور یہ اس قسم کی حرکتیں کر دیتی ہیں جو حق محل ہے, ایک شرعی غرض ہے اور اس نے اس کو ریٹائر کرنا ہے. تو سپریم کورٹ نے دلایا اس کی, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ عورت نے لکھ کے دے دیا کہ میں معاف کرتی ہوں, پھر آگے کر ٹو ٹیک دا تھنگ. ایک اور بات میں بتا دوں, پلیز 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 بی ویری کیئرفل. آپ نے اپنے کلینٹس کو کلین رکھنا ہے, آپ ان میں گند نہ کریں. اگر آپ گند کریں گے, کیریکٹر اساسینیشنز کریں گے, تو چاہتے ہیں تو بھرے بیٹھے ہوتے ہیں نا, ان کو بولنے دو ایک بھی ٹھنڈے پڑ جاتے ہیں. جتنا بولتے ہیں ان کو بولنے دیں, ان کے کتھاسس بھی ہو جاتا ہے ان لوگوں کا. آپ نے اگر ان کے کیریکٹر اساسینیشن کی, میں بتا دوں ایک کیس کا بتا دیتی ہوں, وہ کدھر وہ کرسی میں بند کرنے والی بات ہے. دس وومن وانٹڈ کھلا, اس کھلا کے دعوے میں اس آدمی پہ اس نے کوئی اتنی اس کو دشار کی, اس نے کیریکٹر اساسینیشن کیا. وہ آدمی آیا عدالت میں, اس نے دیشت کو ڈگری دے دیں, اس کو ڈگری مل گئی. اس بندے نے سرٹیفائڈ کاپی اس کی پرنٹ کی نکالی, اس نے جا کے کیس کر دیا ڈیمیجز کا. یہ مجھے ملائیں گے, دیکھیں ریمبر آپ کی جو پلیڈنگز ہوتی ہیں پبلک ڈاکیومنٹس, اینی بڈی کین گیٹ دیٹ. مجھے ایک پبلک ڈاکیومنٹ میں اس نے مجھے ملائن کیا. آف کورس لوور کورٹس آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ کرتے ہیں, سب کچھ نہیں ملا. وہ ہائی کورٹ گیا, علی نواز چوہان صاحب کے ریسنٹلی کا انتقال ہوا, انہوں نے ڈیمیجز گرانٹ کی. وہ عورت پھر آگے تو بندہ بڑا خوش ہو گیا, بندے نے اپیل کیا تھا کہ مجھے نہیں گرانٹ ہوئی ڈیمیجز, مجھے ملائن کیا گیا ہے, میرے کیریکٹر اساسینیشن کیا گیا. علی نواز چوہان صاحب نے اس کو ڈیمیجز دیے. وہ عورت اس کے خلاف چلی گیا سپریم کورٹ. سپریم کورٹ نے ڈیمیجز بڑھا دیے. اس نے کہا آپ کا کوئی حق نہیں بنتا, آپ نے کوئی ڈاکیومنٹ نہیں لگایا, آپ نے اس کو الکوہولک کہہ دیا, آپ نے اس کو وومنائزر کہہ دیا, آپ نے اس کو 50 باتیں آپ نے کہہ دی. ایک تو ڈاکیومنٹ لگا دیتی, ایک تصویر لگا دیتی, کچھ تو کرتی. آپ کے منہ میں جو آتا کہ آپ بولتی گئی ہیں without substantiating anything, documentary evidence, without putting it, and she had to bear the damages. So be very careful. اور پتہ کیا ہے, فیملی میٹرز میں گند کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. وہ ڈیورس ڈیز تیار کر کے دیکھیں کہ why did you tell them they want to live it separately. میں تو کرتی نہیں, میں تو لکھتی the parent parties are now divorced for reasons best known to them.
they are not part of this thing. After divorce जो आ जाती हैं, they are not the subject matter of the present plaint. ज़रूरत ही नहीं. So keep your plaints clean. बोला क्या आपको बाबा सरकार जैसे देंगे आपको भी फाइन कर देंगे कि आपने लिखा कैसे है. आपने उसने नहीं किया था. एक बंदा था सुना उसने लॉ कर लिया. मेरा एक क्लाइंट था पागल था, तो उसने जाके कहा रिट मूव. मुझे कह रहा है मैं नहीं बेवकूफियां करती, जाओ खुद कर लो. खुद जाके उसने रिट मूव की, माँ से गए बच्चे को दूध पिलाए, ब्रेस्ट फीडिंग करे. मोहसिन के आने का मुझे पहले ये बता कि मैं आपको 2 लाख का फाइन क्यों ना करूं कि आपने ये रिट मूव की है. उसको 2 लाख का फाइन किया नहीं. वापस पैसा तो स्वरूप बनी भी थे. मोहसिन क्या वो बड़ा दबंग जज है. तो ये डोंट डू सिली थिंग्स लाइक दैट. पता क्या होता है, मैंने रिफ्यूज, अगर मैं चली जाती ना, उन्हें मुझे कहना था कि मैंने आपको क्या हो गया था, आपको कौन सा दौरा पड़ा था जो आपने रिट फाइल करती है. एंड रिट जो है नॉर्मली a writ does not lie against a private individual. There are a few cases जहाँ पे private individual writ lie करती है, मगर आपने justify करना है. एक छोटा सा एग्जाम्पल है कि आप हेबियस कॉर्पस का करते हैं, उसमें आप पैसेंजर को पार्टी बनाते हैं ना, गवर्नमेंट फंक्शनरी. The very few cases जिसमें writ against private individuals has been allowed or private institutions. तो be careful what you write. Chronological order में रखें, जज को पढ़ने में आसानी होगी. पार्टनर्स को इंट्रोड्यूस कराएं, फिर उनकी शादी का देखिए, बच्चों का देखिए, पिताजी मैरिजेस डिड नॉट वर्क आउट व्हाटएवर. छोड़ देना, ये तो चल रही है, ये लिखे, वो भी कहता है, ये भी लिखे, ये भी छोड़ देंगे जी. इसके लिए इस पे कोई जजमेंट दे सकता कि आप अच्छे थे कि बुरे हस्बैंड थे. आपको क्या चाहिए? मेंटेनेंस चाहिए. चलो मेंटेनेंस कितना कमाता है, क्या एविडेंस है आपके पास. बोलेंगे जस्ट बी वेरी, अपने प्लेट्स को क्लीन कट रखें. And this believe me, judges will appreciate you if you do this. उनको भी पढ़ाई कम हो जाती है ना, तो to the point and precise रखें, कशीदा करें ना करें, and go according to the law. The more law you quote in your plaint, in your pleadings, the more the judge knows you're talking about. जज भी बाज़ार कहते हैं ये क्या कि मैंने पहले पढ़ा नहीं, पढ़ लेता है वो भी, उसके लिए नॉलेज इंक्रीज हो जाती है. कितनी दफा ऐसे अदालत में क्या है, हाँ सब पढ़ते हैं, सही है वाला रूल है. अच्छा, and it's a friendly thing. It's not कि मैं अपने आप को बेहतर समझ लिया, वो अपने आप को बेहतर समझ लिया. It's a very friendly conversation चलता है. ये सब पढ़ तो लेना, ये सब पढ़े ना, इस तरह से. For example, Majority Act जो है, वो भी बच्चों पे अप्लाई करता है. Majority Act कि गार्डियनशिप का एक मसला है, किसी ने गार्डियनशिप के लिए अप्लाई किया हुआ है, और अगर बच्चा ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग्स 18 साल का हो जाता है तो जज उसको नहीं अपॉइंट कर सकता गार्डियन. और अगर गार्डियन अपॉइंट कर देता है जज, ऑब्वियसली वो बच्चा पर अडल्ट कंसिडर किया जाएगा द एज ऑफ 21. दिस इज व्हाट द मेजॉरिटी एक्ट सेक्शन 2 सेज. ये जज साहब ने वो पढ़ो तो पहली रीडिंग में नहीं लगता आपको. जज साहब कह रहे थे कि नहीं बट ये मैं कैसा, ये मैं भी 2-3 दफा पढ़ के रियलाइज व्हाट दिस सेक्शन इज सेइंग. एंड वी हैड अ नाइस चैट अबाउट इट. हां बाकी ये कर रही है, तो यू नो एक फ्रेंडली चैट भी हो जाती है, वो भी सीख लेते हैं, आपको सिखा देते हैं. बाज़ जजेस आपको कहते हैं आपने वो पढ़ा नहीं सर पढ़ ले, आप उनसे सीख के आ जाते. So learn to earn respect from judges. And you will learn the respect when you learn to be good lawyers. Okay? Any questions? जी बच्चे. क्या बेटा? I can't hear you. Can you speak up? क्या एक अपने आप से सवाल करें, क्या मर्द के पास कोई ग्राउंड होना चाहिए तलाक देने के लिए? शौहर रजामंद ही नहीं है, मैंने इससे ज्यादा नहीं होना, तो सिर्फ ये कह सकती है कि मुझे ये पसंद ही नहीं है, तो मैंने बोला. That is enough. हज़रत ज़ैनब का ये था ना, जब आप ज़ैद बिन ताबित के निकाह में थी. ज़ैद बिन ताबित उस पर्सन जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अडॉप्ट किया था. हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और फरमाया कि या रसूलल्लाह मैं ज़ैद के साथ खुश नहीं हूँ. तो आपने पूछा मारता है, पैसे से तंग करता है, बुरी हरकतें हैं, आदतें बुरी हैं. सब कुछ नहीं, बस मेरे दिल को नहीं भाता. आपने हज़रत ज़ैद बिन ताबित को बुला के, अच्छा आपने पूछा हज़रत ज़ैद से कि क्या बागात वापस करने के लिए तैयार हो जो उसने तुम्हें दिए थे? उसने कहा रसूलल्लाह वो भी और इससे बढ़कर. तो आपने कहा नहीं बस बागात वापस करो. आपने बुलाया हज़रत ज़ैद को, कहा तलाक दो, उन्हें तलाक दी. एंड हज़रत ज़ैनब ने फिर के लिए आपने रिश्ता भेजा. She was the वाहिद बीवी आपकी अज़वाज मोहतरम में वाहिद थी जिन्होंने इस्तिखारा निकाला था हुकूमत के निकाह में जाए.
آپ کا ہر عمل ہمارے لیے لیسن تھا. وہ ہمیں یہ بتانا تھا کہ اڈاپٹیڈ بیٹے کی بیوی کے ساتھ آپ نکاح کر سکتے ہیں, سگے بیٹے کی بیوی یا وڈو کے ساتھ آپ ڈیورسی وڈو کے ساتھ نہیں کر سکتے. جی آیت نازل ہوئی تھی, آپ واحد تھی جو انہوں نے استخارہ نکالا. تو شیڈ نے اس نے کوئی ریزن نہیں, میں دل کو نہیں کھاتا, مرد نہیں کرتا ہوں جوائے طلاق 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 کرتا ہے نا, کوئی وجہ نہیں اسکرائب کرتا. اسی طرح سے ڈونٹ ہیو ٹو. تو جب اس مینڈیٹری نہیں تو میں اسے گندا کیوں کہتے ہیں؟ آپ کہہ دیں جی انکمپیٹیبل ڈاکیومنٹ گند مت کریں. گندے کے ساتھ دوسری پارٹی کا انٹیگنائز کرتے ہیں, اور آؤٹ آف کورس اور کتنی پرائیویٹ لائف اسپیشلی بچے کنسرن ہے وہ ان کے دلوں میں باتیں رہ جاتی ہیں. جب آپ فیملی میٹرز کر رہے تھے نا, آج سے اسپیشلی بچے انوالوڈ ہوں, آج سے 20 سال آگے اپنا دماغ لے کر جائیں, if not more. کیوں ہم کیوں why should we be the reason for a constant quarrel between the two? وہ بھی خوش ہو رہی ہے, میرے کو گالیاں نہیں دی, مجھے برا بلا نہیں کہا, چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو, جو بھی کر رہا ہے, کھلا ہو, ڈیلیگیٹڈ رائٹ آف ڈیورس ہو. ہاں, the solution of marriages on the grounds of the complications of yes. وہ تو آپ لوگ کریں گے, بٹ ایویڈنس کے بغیر بات مت کیجیے. آگے کوئی بھی ہیڈ ریسپانسبل ہوتا ہے. ہم نے دیکھا رات میں جج نے کہا اپولوجائز کریں. یہ سرپرائز اس سب کے ساتھ میرے ساتھ ہوا. وہ میری ویل چیئر میں تھی بیچاری کلائنٹ, تو مجھے صاحب نے پوچھا کہ ویئر از یور کلائنٹ, میری لارڈشپ شی از دیئر ان دی ویل چیئر, تو ہو از شی کم ود, میں کہا آئی تھنک ہر بردر. اب وہ کلائنٹ اس کی خاوند ہے, خاوند تو نہیں ہو سکتا, خاوند وہاں کھڑا تھا, بھائی ہے, میں ہمسایہ ہے, کزن, مجھے کیا تعلق اس سے, میرا تعلق میری کلائنٹ سے. میں کہا ٹھیک ہے سر بردر. تو میاں بولے نہیں جی, ہر دفعہ الگ الگ بردوں کے ساتھ آتے وکیل صاحب نے بولنا شروع کر دیا, بھائی زلزلہ نے کہا معافی مانگی, ورنہ میں آپ کے کس کا بچہ کٹا رہا ہوں. دونوں کو معافی مانگنی پڑی. تو وہ کرے گند مت کرے, کیپ اٹ کلین. کوئی ضرورت نہیں, we don't have to stoop to the levels, اور آپ کو اپنے کلائنٹس کو کنٹرول کرنا آنا چاہیے. زیادہ تر بولتے نا تو آپ بدتمیزی مت کریں, آپ آرام سے سمجھائیں کہ جی آپ جو کام کر رہی ہیں یہ نہیں ہو سکتا. آج یہی بات ہوئی تھی تو میرے حساب سے یہ نہیں ہو سکتا. This is not the point before the high court. یہ پوائنٹ پر ہے. Okay, any more questions? کھلا اور ڈیورس, جو سیلف ڈیورس ہوتا ہے, اس میں جو پراپرٹی آلریڈی لیڈیز کو مل چکی ہے وہ اینڈ جو وہ ہے جو حق مہر ہے وہ واپس کرے گی عورت, بھی عورت حق مہر اگر اس کو مل گیا اس کو واپس کرے گی, نہیں ملا تو اس کو فارفیٹ کر دے گی. اور اگر ڈیورنگ دا سبسسٹنس آف دا میرج اس کے شوہر نے اس کو کوئی پراپرٹی دلائی, اس کو کہتے ہیں زر کھلا. تو جب وہ جواب دعویٰ ڈالے گا نا تو اس میں وہ لکھے گا کہ زر کھلا سچ اینڈ سچ تھنگ, دیز پراپرٹیز واز بائی می, اور ثبوت لگایا تھا کہ اس کو لگائے گا کہ یہ میں نے اس کو لے کر دی تھی, وہ عورت کو واپس کرنا پڑے گا. اور پلیز ریممبر ٹو پرے فار اٹ, ادروائز پتہ کیا ہوگا, علیحدہ سے سوٹ کرنا پڑے گا, وہ بھی سول سوٹ پہ جانا پڑے گا. اس میں مانتے ہیں آپ, زر کھلا کہتے ہیں اس کو. So you must make ensure that آپ اگر آدمی کو ریپرزینٹ کریں اور عورت کو خدا دے اس کو واپس کرائیں. حق مہر بھی واپس کریں, حق مہر تو واپس کرے گی یا فارفیٹ کرے گی. اگر مل گیا تو واپس کرے گی, اور اگر نہیں ملا تو اس کو فارفیٹ کرے گی. شی از بائنگ ہر فریڈم بیسیکلی. اور ایک ابھی نیا شروع کیا ہے لوگوں نے, وہ بھی ثاقب استاد صاحب کی ججمنٹ آ گئی ہے کہ عورتیں جب مانگتی ہیں نا حق مہر, سوری جب طلاق لے لیتی ہیں کچھ کرتی ہیں تو پراپرٹیز جو دیتے ہیں طلاق میں ریٹرن نہیں, تو وہ کہتی ہیں جی ہم نے دیا ہے, آپ نے آگے سے کہتے بے نامی ٹرانزیکشن, میں نے بے نامی, اس پہ مثال ساتھ کی رولنگ آ رہی ہے کہ اچھے وقتوں میں تو آپ دے کر دیتے ہیں, جب برے وقت ہوتے تو آپ کہتے ہیں بے نامی ہے, انہوں نے منع کر دیا. That is again a judgment law. Okay, you have to look for that ruling. And when you use kisi, but the judge didn't accept my application. Because مجھے لاتے ہیں ہوگا, پھر وہ آپ نے پارٹیز کو کراچی میں چلے گئے, وہاں پہ جا کے میں نے وہ کر دیا, ان کے وکیل میں کیا کمپرومائز کروا دی تھی, دوستی کری تو لاکھ ہی نہیں ہونے تھی. تو یہ آپ لوگ یہ لیٹسٹ ایک اور بیماری ہے, شی از بائی پولر, ہی از بائی پولر, یہ ضرور کہتے ہیں. آپ نے کراس ایگزامینیشن کی کتابیں پڑھنی ہے پلیز, اور آپ نے کیا پوچھنا ہے, are you qualified to decide the state of somebody's mental health? میں نے ایم اے سائیکالوجی کیا, are you qualified, are you a psychiatrist ہونے کے لیے آپ کو MBBS کرنا پڑتا ہے.
नो आई एम नॉट बात ही। अच्छा जी, आपकी भी बाइपोलर थी, आपने इसका इलाज कराया था? कोई सबूत है? आप अच्छे श्योर थे ना? तो आपने देखिए बाद में आप बता, आप लोगों ने ये थिंक ऑन योर फीट। क्रॉस एग्जामिनेशन चाहे वो फैमिली में हो, चाहे वो सिविल में हो, चाहे वो क्रिमिनल में हो, यू गोट टू थिंक ऑन योर फीट। और क्रॉस एग्जामिनेशन पहले से प्रिपेयर करके लेके जाएं। वो फैमिली में evidence consists of two things: examination in chief and cross examination. चीफ चूंकि फैमिली मैरिज बहुत लंबा करवाती थी औरतें आके, मत भी लंबी लंबा, मैंने कहा जी एफिडेविट देते, तो वो एफिडेविट देते और दूसरी पार्टी के पास जाकर दूसरी पार्टी आगे फिर क्रॉस एग्जामिन करती है। एंड आई गेट वेरी डिसअपॉइंटेड में देखती हूँ कि भाई सीनियर काउंसिल आपको तो पता होना चाहिए, वो एफिडेविट लेके क्वेश्चन कर रहे होते हैं। आपने उसके लिए प्लेंट पढ़ना है, रिटन स्टेटमेंट पढ़ना है और आपने एफिडेविट पढ़ना है, एंड उसको प्लीज लिख कर लेकर जाए। क्वेश्चन बाज़ दफ़ा एक क्वेश्चन में आपको 3 सवाल आते हैं, नेक्स्ट सवाल काट दीजिए, बट मेक श्योर यू प्रिपेयर। जी जब ऐसे करते हैं ना, ऊपर से करते हैं, प्लीज डोंट नो द डिटेल्स ऑफ द केस, वो हार जाते हैं केस, रेलेवेंट क्वेश्चंस ही नहीं करते। आई डोंट नो आप लोगों के कॉलेजेस में आज सिखा रहे हैं आजकल क्रॉस एग्जामिनेशन कैसे करते हैं? नो, that's a very important part of proving a trial. I think the most important thing is the cross examination and then the final arguments. एक किताब है एक्सलेंट क्रॉस एग्जामिनेशन, राइटर का नाम नहीं याद आ रहा, आई थिंक यू शुड इन्वेस्ट इन दैट और पढ़ें उनको, बिकॉज पूरा क्रक्स जो होता है ट्रायल्स का क्रॉस एग्जामिनेशन में होता है। You have to, and by the way, you don't have to prove the case. Your client has to prove the case. उसको फैक्ट्स बनेगा, फैक्ट्स पर होता है क्रॉस एग्जामिनेशन। तो मगर कह दें क्लाइंट को आप कि आपका काम है प्रूव करना, मेरा काम नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकती उसमें, सिर्फ उस वक्त कह सकती हूँ irrelevant question, obnoxious question, repetitive, objection, overruled, sustained, ये होगा ना। तो आप लोग प्लीज उसका लीड करें if you want to be trial lawyers. And family में तो trials होते हैं, trials ही होते हैं family में। Family is one thing you can't get away with. दूसरे you can probably get away. So book में इन्वेस्ट कर दीजिए, मेरा एडवाइस ये है आपको, if you intend to do trial law, चाहे वो family हो, civil हो, जो भी आप कर रहे हैं, criminal हो, वो किताब जरूर लीजिए। It will be beneficial for whatever field of law you want to choose to be in. Anything else? Okay? Great.